Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے بیان کی تاریخ کیا ہے جون 2019 اتنا کافی ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما اس آیت کا مفہوم اور مطلب بیان کرنے سے پہلے ایک تمہید کے طور پر ایک بات پیش کروں گا تاکہ یہ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے اس کی تفسیر اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے وہ تمہید اور ابتدائیہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اپنا غلام دیکھنا چاہتے ہیں 100%. اور ہم اللہ کا غلام بننا چاہتے ہیں 100% سے کم, کوئی 50%, کوئی 55%, کوئی 45%, کوئی 25%, کوئی 0.001%. وہ صرف ختنے کرا لے گا اور سمجھے گا کہ میں کیا ہوں, مسلمان ہوں. تو یہ 0.001%, جبکہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ تم میرے غلام بنو مکمل. اور اللہ کی جو بات ہے وہ لاجک کے لحاظ سے بالکل صحیح ہے. ویسے تو اللہ کو اپنی بات بتانے کے بعد یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ لاجیکلی میری بات, بولو بھائی, صحیح. لیکن ویسے حقیقت دیکھا جائے تو لاجیکلی بھی اللہ کی بات کیا ہے, بولیں بھائی, صحیح ہے. اور ہماری بات ان لاجیکل ہے, ہماری بات کی کوئی لاجک بنتی نہیں ہے. اللہ کو یہ ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنی بات کی لاجک بیان کرے, اس لیے کہ وہ بادشاہ ہے, وہ حاکم ہے. آپ کو پولیس آئے گرفتار کرنے کے لیے, کیس ہو آپ کے خلاف, ایف آئی آر کٹی ہوئی ہو, اب آپ پولیس والے سے کہیں ایکچولی بات یہ ہے کہ پہلے ثابت کرو کہ مجھے گرفتار کیوں کرنا چاہتے ہو. وہ کہیں کہ جی مسئلہ یہ ہے کہ آپ پہ چوری کا الزام ہے. تو آپ کو الزام تو بہت سارے لوگوں پر ہے, مجھے کیوں, مجھ سے کیوں شروع کر رہے ہو بھائی. تو کہیں وہ اصل میں کیس کی فائل آپ کی اب کھلی ہے. اس کی کیا دلیل ہے کہ فائل اب کھلی ہے؟ گواہ ہیں اس پر آپ کے پاس؟ پولیس والا اتنی بات سنے گا ہیں بھائی, نزدیک کروں, پولیس والا اتنی بات سنے گا, کہے گا گاڑی میں بیٹھو, باقی باتیں تھانے جا کے ہوں گی. ٹھیک ہے, باقی باتیں کہاں ہوں گی؟ تھانے جا کے. اور یہ سب چیزیں عدالت میں پیش کر دینا, پھر عدالت میں کیس چلا, عدالت نے آپ کو سزا سنائی. آپ کہیں بھائی اس جرم کی یہ سزا کیوں ہے, اس سے کم کیوں نہیں ہے؟ تو عدالت سنے گی بحث آپ کی, عدالت کہے گی چلو اندر. اللہ تعالیٰ کو اپنی بات بیان کرنے کے لیے لاجک بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اللہ سے زیادہ بات کس کی صحیح ہو سکتی ہے.
لیکن اللہ کی بات ویسے بھی سرسری غور بھی کرو تو سمجھ میں آتی ہے کہ دیکھو یا تو اللہ ہے یا نہیں ہے. کیا خیال ہے؟ یا تو اللہ ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو تھوڑا بھی غلام نہیں بنو, اگر ہے تو پھر اللہ کے آگے کون ہے بھائی؟ بھائی یا تو مانو ہی نہیں اللہ کو. جب اللہ کو نہیں ماننا تو پھر جمعے کی نماز بھی کیوں پڑھے انسان, کلمہ کیوں پڑھے, مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیوں ہوتا ہے؟ میں تبھی وہ لوگ جو علماء کو برا بلا کہتے ہیں ہر وقت, مولوی ایسے مولوی ایسے مولوی یوں مولوی, میں ان سے ایک بات اکثر کہتا ہوں کہ بھائی تم سیدھا سیدھا مذہب کو چھوڑ دو نا, پھر آپ بولو بھائی مجھے نہ مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنے کی ضرورت ہے نہ میرا جنازہ, کیونکہ جنازہ جو پڑھا جاتا ہے وہ کس نے بتایا ہے؟ وہ بھی تو مولویوں نے ہی بتایا ہے نا. آپ کہ نہیں ہم نے تو مولوی ہمیں تو پروفیسر صاحب سے سنا ہے, تو پروفیسر صاحب نے جس کتاب میں پڑھا ہوگا وہ کس نے لکھی ہوگی؟ وہ بھی کسی مولوی نے لکھی ہوگی. آپ کہہ سکتے ہیں نہیں اس نے جو کتاب پڑھی وہ تو ڈائریکٹ بخاری سے پڑھی ہے, تو امام بخاری بھی تو ایک مذہبی رہنما تھے نا, حدیث میں ماہر تھے. مسائل ہم فقہا سے لیتے ہیں جو فقہ میں ماہر ہیں, حدیث ہم محدثین سے لیتے ہیں جو حدیث میں ماہر ہیں, تو اسی کو تو مولوی کہا جاتا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں نہیں پھر امام بخاری کے نام کے ساتھ مولانا بخاری کیوں نہیں لکھا ہوا؟ اگر وہ مولوی تھے تو مولوی بخاری ہونا چاہیے تھا. بھائی آپ لوگ کی سمجھ میں نہیں آ رہی تو جن کو سمجھا رہا ہوں ان کی سمجھ میں کہاں سے آئے گی. وہ کہتے ہیں بھائی امام بخاری کے ساتھ پھر مفتی بخاری ہونا چاہیے تھا, مولانا بخاری. کیا خیال ہے بھائی؟ یہ ٹرم ہیں, یہ اصطلاحات ہیں جو بعد میں ایجاد ہوئی ہیں. آج کل لوگ اصطلاحات میں بہت الجھاتے ہیں. اصطلاح کہتے ہیں کوئی بھی قوم کوئی بھی لفظ جب وضع کر لے ایک چیز کو ڈیفائن کرنے کے لیے تو وہ اس قوم کی ایک ٹرم بن جاتی ہے. اس ٹرم کے لیے ثبوت کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس کا تعلق ہے لغت سے, لینگویج سے. مثلا صحابی کے لیے ہم حضرت کا لفظ استعمال کرتے ہیں, عرب لوگ استعمال نہیں کرتے. اب کوئی عربی ہم سے یہ کہے کہ تم جو صحابہ کے ساتھ حضرت لگانا ضروری سمجھتے ہو کہ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا, حضرت ابو ہریرہ نے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا, یہ ارشاد اور فرمایا کا لفظ دکھاؤ. حدیثوں میں تو آتا ہے قال ابو ہریرہ, جب حضرت ابو ہریرہ کے شاگرد بیان کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے کوئی حدیث تو کیا بتاتے ہیں؟ قال ابو ہریرہ, ابو ہریرہ نے کہا. نہیں آ رہی بات. ہم جب اردو میں اس کا ترجمہ کرتے ہیں تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا. فرمایا جب بھی سناؤں نا ایک چٹکلا یاد آتا ہے اور وہ رکتا نہیں ہے پیٹ میں. وہ ایک صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں تبلیغ میں نکلا, ایک گاؤں دیہات میں تبلیغ والے گئے تو وہاں ایک دیہاتی بھی تھا میرے ساتھ, وہ بیان کر رہا تھا جماعت میں, بیان میں کہہ رہے فرمایا کہ جو نماز نہیں پڑھتا وہ ایسے ہے جیسے اس نے زنا کیا. فرمایا جو نماز نہیں پڑھتا ایسے ہے جیسے چوری کی ہو, پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے. میں نے کہا یار یہ نبی کی یہ حدیثیں تو میں پہلی دفعہ سن رہا ہوں, ایسی حدیث ہم نے آج تک کبھی علماء سے نہیں سنی. پھر وہ فرمایا جو یہ نہیں کرتا وہ یوں ہے جو یہ نہیں. تو میں نے جا کے پوچھا یار یہ کون سی حدیث میں آتا ہے, کس نے فرمایا؟ کہہ رہے ہم نے فرمایا, ہم نے فرمایا. تو حضرت ابو ہریرہ, ہم کیا کہتے ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا. عربی کا جو لفظ ہے قال ابو ہریرہ, کیا عربی میں قال, یہ کہ یہ بھی آج کل ایک مسئلہ اٹھایا جا رہا ہے کہ حضرت کا لفظ کہاں ہے. ہیں بھائی ایک صاحب نے مجھے کہا کہ بیوی شوہر کا نام لے سکتی ہے, میں نے کہا ہمارے عرف میں ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے. انہوں نے کہا قرآن حدیث میں تو نہیں ہے. قرآن حدیث میں تو ہے کہ بیوی شوہر کا نام لیتی تھی. میں نے کہا وہ قرآن حدیث میں نہیں ہے, یعنی جو صحابہ کی تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ عورت شوہر کا نام لیتی تھی. میں نے کہا وہ عرب کا کلچر تھا, عربی میں اس کو بے ادبی نہیں سمجھا جاتا, اردو کلچر میں بے ادبی سمجھا جاتا ہے. تو انہوں نے کہا قرآن حدیث سے دکھائیں. میں نے کہا لغت کی چیزیں لغت سے دکھائی جاتی ہیں, قرآن حدیث سے
نہیں دکھائی جاتی. ان کمبختوں کو یہ تو پتہ نہیں ہوتا کہ کس چیز پہ قرآن حدیث کا مطالبہ کرنا ہے، کس چیز پہ نہیں کرنا. کوئی ڈاکٹر آپ سے کہتے ہیں آپ کے گردے میں پتھری ہے، آپ کے تو قرآن حدیث سے بتاؤ. وہ کہے گا بھائی اس کا قرآن حدیث سے گردے کا تعلق؟ قرآن حدیث سے یہ تو بتایا جا سکتا ہے کہ گردہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کا شکر ادا کیا جائے. تو یہ جو لینگویج ہے یا جو ادب ہے، بے ادبی ہے، تمیز ہے، بدتمیزی ہے، قرآن حدیث سے اتنا بتایا جائے گا کہ بڑوں کا ادب کرنا ضروری ہے. ادب کے طور طریقے کیا ہوں گے یہ قرآن حدیث نہیں بتا، کچھ چیزوں میں تو بتائے گا قرآن حدیث، اور بہت ساری چیزیں عرف پہ چھوڑ دی جاتی ہیں. اسی سے ایک اور مسئلہ بھی حل ہو گیا. کیا کریں، وہ جب ہم ٹریک پہ چلتے ہیں تو وہ خانے وال پہنچنے سے پہلے پہلے بہت سارے چھوٹے چھوٹے اسٹیشن بھی آتے ہیں، ان کو نمٹانا پڑتا ہے. ایک صاحب نے ہم سے مسئلہ پوچھا کہ بھائی بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا کیسا ہے؟ میں نے کہا بے ادبی ہے. میں نے کہا قرآن حدیث سے ثابت کریں کہ بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا ناجائز ہے. میں نے کہا قرآن سے اتنا ثابت ہے کہ وہ مَن يُعَظِّم شَعَائِرَ اللَّهِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے، فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، یہ دل کے تقوی کی علامت ہے. یعنی قرآن حدیث میں اتنا ہے کہ بیت اللہ کی تعظیم کرو. شاعر اللہ میں بیت اللہ تو سب سے پہلے ہے نا. اب تعظیم کا طریقہ کیا ہوگا یہ عرف بتائے گا. یہ کون بتائے گا؟ عرف. میں نے کہا عرف میں کسی کی طرف پاؤں کرنا، بولو بھائی، بے ادبی ہے. تو بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا کیوں بے ادبی نہیں ہوگا؟ ہے بھائی، یہ ایسا ہی ہے جیسے قرآن حدیث میں ہے نا والدین کا احترام کرو، ہے نا. اب آپ ابا کے سامنے پاؤں پھیلا کے بیٹھے ہوئے ہیں، یوں ابا کی طرف پاؤں رکھ کے آپ، ابا کہیں یار ایسا نہیں کرو، ذرا پاؤں سمیٹو، میں تمہارا باپ ہوں. آپ کہیں ابا اللہ نے ہمیں ابا کے احترام کا حکم تو دیا ہے، پاؤں پھیلانا ابا کے سامنے منع ہے، اس پر کوئی حدیث میری نظر سے آج تک نہیں گزری. یہ مولویوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں. تو جو یہ دلیل دینا آپ اس کی طرف پاؤں کر کے بیٹھ جائیں ایسے کر کے، جو یہ دلیل دینا آپ کہیں ٹھیک ہے یہ میرے طلبے دیکھتے رہو اور میں. بعض لوگ کہتے ہیں جب بیت اللہ کی چھت پہ چڑھنا جائز ہے تو پاؤں کرنا جائز کیوں نہیں ہوگا؟ جب پاؤں کے نیچے آپ نے بیت اللہ کو کر دیا مکمل کھڑے ہو کر. بھائی تو ان لوگوں کے دو جواب ہیں. ایک جواب یہ کہ آپ تو قیاس سے کام لے رہے ہیں، چھت کو قیاس کر رہے ہیں کس پر؟ پاؤں پھیلانے پر. دوسرا جواب یہ ہے جو اصل جواب ہے کہ چھت پہ کھڑا ہونا یہ بے ادبی نہیں سمجھا جاتا. سمجھ میں آ رہی بات؟ کسی کی طرف پاؤں کر کے کھڑا ہونا یہ بے ادبی، جو چیز سمجھی جائے گی نا جیسی، اس کو اس پر وہ حکم لگائیں گے. یہ ادب جو ہے نا اس کا تعلق عرف سے ہوتا ہے. عرف بڑی عجیب چیز ہے. دیکھو ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں. آپ کے ہاں گھر میں میز پہ قرآن رکھا ہوا ہے، آپ اونچی جگہ پہ چڑھ جاتے ہیں، نیچے قرآن رکھا ہوا ہے، اس کو بے ادبی سمجھا جاتا ہے نا. تبھی ہی کہتے ہیں بھائی نیچے قرآن رکھا ہے تم چپل لے کے اوپر چڑھے ہوئے ہو. لیکن آپ اگر چھت پہ چڑھ جائیں اور چھت کے نیچے والی شیلف پہ قرآن رکھا ہوا ہو، اس کو بے ادبی، حالانکہ عقلی لحاظ سے یہ اس سے بھی بڑی بے ادبی ہے کہ بھائی آپ بالکل اوپر چڑھ گئے اور بالکل چھت کے نیچے کیا ہے بھائی، اسی پورشن میں نیچے کئی قرآن رکھ، ایک بھی نہیں ہے. مثلا یہ مسجد ہے، یہاں درجنوں قرآن رکھے ہوئے ہیں. آپ مسجد کی چھت پہ جائیں گے تو سارے درجنوں قرآن آپ کے پاؤں کے نیچے، لیکن عرف میں اس کو نیچے سمجھا نہیں جاتا. عرف میں اس کو بالکل ایک الگ مکان سمجھا جاتا ہے. آپ اپنے بچے کو کندھے پہ بٹھا لیں، یہ بے ادبی نہیں سمجھی جاتی. بچہ آپ کی طرف پاؤں کر کے بیٹھے گا تو یہ بے ادبی سمجھی جاتی ہے. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا جائز ہے اور دلیل سے ثابت کرو ناجائز، میں کہتا ہوں بادشاہ کی طرف پاؤں کر کے بیٹھ جاؤ، یا جو عالم یہ فتویٰ دے رہا ہے اس کی طرف پاؤں کر کے بیٹھو، ٹھیک ہے نا، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے. میں سعودی عرب میں بیٹھا ہوا تھا ایک دفعہ جدہ ایئرپورٹ پہ، تو میں ایسے پاؤں کر کے بیٹھا ہوا تھا یوں، تو میرے پاؤں کسی عرب کی طرف تلوا کا رخ تھا، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، ایک بے ادبی کی بات ہے.
تو اس عرب نے آ کے مجھے تنبیہ کی کہ پاؤں نیچے کریں, آپ کے پاؤں میری طرف ہو. میں نے فوراً معذرت کی ان سے, میں نے کہا بہت معذرت, عذرن. تو اب ایک پاؤں کا تلوہ کسی عربی کی طرف ہو رہا ہو جس کو وہ برداشت نہیں کرتے, اور بعض لوگوں کا مزاج نازک ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو پورے دونوں پاؤں بیت اللہ کی طرف ہوں گے تو یہ بے ادبی نہیں سمجھی جائے گی کیا؟ ہاں میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ آپ کسی بھی فتویٰ نہ لگائیں اگر کوئی دونوں پاؤں بیت اللہ کی طرف کر کے بیٹھا ہوا ہے, تو میں اس کو یہ نہیں کہتا کہ بے ادب ہے یہ, اس لیے کہ وہ کسی عالم کے فتوے پر عمل کر رہا ہوتا ہے اور عوام میں اتنی باریک باتوں کی کا شعور, کیونکہ بہت سے عرب علماء کہتے ہیں کہ جائز ہے بیت اللہ کی طرف, تو وہ بیچارہ اس کی بس میں جو تھا وہ اپنی بساط کے مطابق فتویٰ لے کے عمل کر رہا ہے, لیکن لاجیکلی یہ درست نہیں ہے. یعنی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اس کی نیت غلط ہے, بھائی ہم مسلمان کے عمل کی حد الامکان اچھی تاویل کریں گے, لیکن آپ ایسی حرکت کی کوشش نہ کریں. ہمارے حضرت بیت اللہ گئے تو فرمایا کہ ایک پٹھان کو ہم نے دیکھا کہ وہ ایک عربی بیت اللہ کی طرف, وہ جو بیت اللہ کی طرف پاؤں کر کے بیٹھے ہیں نا, وہ جا کے اس کے پاؤں پہ ڈنڈا مارا تھا. تو یہ ناجائز پاؤں سمیٹو, تو وہ جواب میں کہتے کہ دلیل عیش دلیل, اس کے ناجائز ہونے کی دلیل کیا ہے؟ تو وہ پٹھان کے ہاتھ میں کوئی سے لاٹھی تھی, اس نے کہا ایک اور کوڑے مار کے, یہ دلیل ہے. یہ کیا ہے؟ یہ دلیل ہے. تو بوڑھا آدمی تھا تو اس کو کچھ کہتے نہیں تھے, وہ احترام کرتے تھے. آپ یہ حرکت نہ کریں ورنہ وہ آپ اندر ہو جائیں گے. تو عرف کا تعلق کس سے ہوتا ہے میرے بھائی؟ بعض لوگ یہ دلیل دیتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اچھا ہاں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی بیٹھک بنائی تھی بیت اللہ کے قریب, تو اس میں پیٹھ کس کی طرف ہو رہی تھی؟ بیت اللہ کی طرف. تو پیٹھ بیت اللہ کی طرف کرنا یہ ضرورت ہے, ادب اتنا ہے جو کہ حرج نہ ہونا شروع ہو جائے. اگر پشت کو بھی حرام کر دیا جاتا نا تو پھر بڑا حرج تھا, کیونکہ لاکھوں حاجی آتے ہیں طواف کر کے نکلتے ہیں, وہ پیٹھ نہیں کرتے, کتنی ایک مصیبت کھڑی ہو جاتی. تو اس لیے اللہ کے نبی نے اپنے عمل سے بتا دیا کہ بھائی پشت کرنے کی اللہ نے ہمیں اجازت دی ہے, کیونکہ اس میں حرج واقع ہے نا. وہ ادب جس کی وجہ سے آپ حرج میں پڑھنا شروع ہو جاؤ وہ ادب پھر جائز نہیں ہے, اس میں مسلمانوں کو نقصان ہے. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا, یہاں بھی بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنے کی اجازت نہیں ہے آپ کو, لیکن اگر جوڑوں میں درد ہے, کوئی مسئلہ ہے, بیٹھنا مشکل ہے, زمین پہ بیٹھ کے آپ نماز پڑھتے ہیں, پاؤں فولڈ کرنا مشکل ہے, تو آپ بیت اللہ کی طرف پاؤں کریں, کیونکہ ادب اس حد تک کیا جائے گا جس میں حرج واقع نہ ہو. اگر تنگی ہونے لگی ہے, مشکل ہو رہی ہے, پھر شریعت نے اجازت دی ہے, آپ پھر بیت اللہ کی طرف پاؤں, بولو بھائی, کر سکتے ہیں. اسی طرح یاد رکھو کہ ہمارے ہاں ادب میں کچھ چیزوں میں غلو ہوتا ہے جس کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے. مثلاً مسجد میں لوگ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, پچھلی صف میں, اگلی صف میں کوئی بیٹھے گا نہیں, وہ کہے گا اس کی طرف پیٹھ ہو رہی ہے. بھائی پیٹھ تو ہو رہی ہے, لیکن اگر اس عمل پہ پابندی لگا دی جائے تو پھر تو قرآن کی تلاوت ہی رک جائے گی نا, پھر تو صرف وہی تلاوت کر سکے گا جو اگلی صف میں بیٹھا ہے, باقی پیچھے صف والے سارے تلاوت سے محروم. تو جب اتنا رش ہوتا ہے تو پھر قرآن کی طرف پشت کرنے میں کوئی حرج, بولو بھائی, نہیں ہے, کیونکہ پھر تو آپ لوگوں کو تلاوت سے روک رہے ہیں. ایسا ادب جو عمل سے ہی روک دے آپ کو, اس میں پھر حرج ہے, پھر اس کو اپنے اوپر مسلط نہیں کر لینا چاہیے. اس لیے جو سعودی عرب میں یہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا قرآن کی تلاوت کرنے پیچھے بھی بندہ بیٹھا ہوا ہے, اس سے پیچھے بھی بیٹھا ہوا ہے, جہاں جگہ ملے آپ قرآن کی تلاوت کریں, اس سے آگے آ کے اگر کوئی بیٹھتا ہے اس کی پشت قرآن کی طرف ہو رہی ہے, تو انشاءاللہ اس میں گناہ نہیں ہوگا, کیونکہ اس کی ضرورت ہے. مجمع جہاں زیادہ ہوتا ہے وہاں اتنا احتیاط کرنا ہے کہ پیٹھ بھی نہ ہو, یہ ممکن نہیں ہے. اس میں حرج ہے, بہت ٹینشن ہے, تو ادب کی وجہ سے اتنی ٹینشن اپنے اوپر مسلط کر لینا. اس کی مثال ہے, ایک آدمی بیمار لیٹا ہوا ہے, ابا گھر میں آئے, وہ احترام میں بیٹھ نہیں پا رہا بیچارہ, تو ابا کو غصہ نہیں آئے گا نا؟ ابا بولیں گے بھائی کوئی بات نہیں, بیچارے کی طبیعت خراب ہے. ورنہ ابا جب بھی گھر میں آئے تو جو شریف آدمی ہوتا ہے وہ ابا کے استقبال میں کم از کم اٹھ کے ایک دفعہ بیٹھتا ضرور ہے کہ ابا حضور تشریف لا رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو اب یہ ادب کی بات چل پڑی ہے تو میں وہ حضرت کا مسئلہ بھی حل کر دوں کہ عربی میں ادب کے اصول کچھ اور ہیں, اردو میں کچھ اور ہے. عربی میں تم سے بات کرنا بے ادبی نہیں ہے. صحابہ نبی سے انتا کے ذریعے خطاب کرتے تھے, انتا, انتا
واحد مذکر تو کے لیے استعمال ہوتا ہے. اردو میں آپ اپنے باپ کو تو سے خطاب کریں یہ بے ادبی ہے. تو جب باپ کو تو سے خطاب کرنا بے ادبی ہے تو نبی کو تو سے خطاب کرنا تو بہت بڑی بے ادبی ہوگی. کیا خیال ہے؟ انتا کا لفظ استعمال ہوا ہے احادیث. صحابی جب نبی سے بات کر رہے ہیں انتا, انتا واحد مذکر تو, تم عربی میں جمع کے لیے بھی آتا ہے اور ادب و احترام کے لیے بھی. تو ہم عربی میں اردو میں تم کا لفظ یا آپ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تو اسی طرح یاد رکھو, یہ جو بعض لوگوں نے شوشے چھوڑ دیے ہیں کہ کسی حدیث میں حضرت کا لفظ نہیں ہے, اس کے لیے حدیث کی ضرورت نہیں ہے. صحابی کا احترام واجب ہے, تو احترام کا جو طریقہ اردو میں رائج ہوگا اس طریقے کے مطابق ہم صحابی سے صحابی کا نام لیں گے. صحابی کا نام حضرت لگانا کوئی لازم نہیں ہے, لیکن بہتر ہے بھائی ہمارے عرف میں حضرت کا لفظ احترام. حضرت ابو ہریرہ نے کہا نہیں, فرمایا. بھائی نہیں آ رہی تو بتاؤ, تبھی آپ کہتے ہیں حضرت کیا کر رہے ہیں آج کل, آپ تھوڑا احترام سے نا. ایک اور صاحب تھے وہ بہت بڑے فنٹر تھے, انہوں نے کہا یہ حضرت کا لفظ استعمال کرنا شرک ہے. میں نے کہا کیوں بھائی؟ کہہ رہے ہیں حضرت یہ حضور سے نکلا ہے, حضور کا معنی حاضری, تو آپ جب کسی کو حضرت کہتے ہیں اس کا مطلب وہ حاضر ناظر ہے. میں نے کہا اگر آپ سے بڑی کوئی فلم دنیا میں پیدا ہوئی ہوتی تو میں لوگوں کو کہتا کہ سینما میں جانا چھوڑ دیں, اس فلم کو دیکھیں آپ. میں نے کہا بھائی کسی بھی لغت میں کوئی لفظ کا مادہ اشتقاق نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کس لفظ سے نکلا ہے, لغت یہ دیکھتی ہے نکل کے بنا کیا ہے. نہیں یاری بات. دیکھو انسان میں یہ دیکھا جائے گا کہ تمہارے ابا کون ہیں, تم کہاں سے پیدا ہوئے, یعنی تمہارے ابا کون اما کون, تمہارا نسب کیا ہے, اس کی بڑی ویلیو ہے. لغت میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ لفظ نکلا کس لفظ سے, یہ کس کی اولاد ہے. کیونکہ اس طرح اگر آپ دیکھیں گے تو بہت سارے الفاظ عجیب عجیب چیزوں سے نکلے ہیں, تو وہ تو پھر سارے معنی ہی کیا ہو جائیں گے غلط. وہ یہ حلیم دلیم والا ہے نا کہ حلیم کو حلیم نہیں بولو, یہ اللہ کا نام ہے. میں نے کہا بھائی جو حلیم ہم کھاتے ہیں وہ اللہ کا نام نہیں ہے, وہ اللہ کا نام والا حلیم کچھ اور ہے, جو دیگ والا حلیم ہے وہ کچھ اور ہے. عربی میں موسیٰ کا لفظ اس طرح بلیڈ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تمام کتابوں میں بلیڈ کو کیا کہا گیا ہے؟ موسیٰ. حج پہ ہم جاتے ہیں اجرائے موسیٰ, حالانکہ موسیٰ علیہ السلام تو ایک پیغمبر ہیں, لیکن بھائی جو پیغمبر ہیں وہ الگ ہیں اور یہ جو لفظ ہے یہ کیا ہے, یہ بالکل الگ سینس میں استعمال ہو رہا ہے. ہم کہتے ہیں نا فلا آیا اور صلواتیں سنا کے چلا گیا. صلوات تو نمازوں کو دعاؤں کو کہا جاتا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ تو آپ کہیں وہ مجھے صلواتیں سنا کے چلا گیا, تو آپ کو تو اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. صلات درود کو, رحمت کی دعا کو, صلوات رحمت کی بہت ساری دعائیں دیکھے گیا ہے. تو آپ کہیں اعلان کریں بھائی جس نے جتنی صلواتیں سنانی ہیں آ جائے. بھائی صلوات کا لفظ اردو میں صلاۃ اس معنی میں بھی ہے, لیکن جب اس موقع پہ استعمال ہو تو گالیوں کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. یہ سمجھ رہے ہو کس معنی میں استعمال ہوتا ہے؟ گالیوں کے معنی میں. تو علم میں عمق نہیں ہے, گہرائی نہیں ہے. آج سرسری چیزیں قرآن حدیث ادھر سے کچھ لے لیا, ادھر سے کچھ لے لیا, ایک بنا کے ملغوبہ پھینک کے فتویٰ بازی, وہ حدیث کے خلاف, وہ فلانا. ان مولویوں کچھ نہیں آتا, ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, یہ اپنی دکانیں کھول کے ایسے فضول باتیں. لیکن علم کے لحاظ سے یہ کیا ہوتے ہیں؟ کھوکھلے. تو اب بتائیں میں بات کیا کر رہا تھا. تمہیں یہاں بٹھایا ہوا کیوں ہے میں نے؟ ہاں پورے مسلمان بن جاؤ. یہ بات یہاں پر کھانے والے سے میں مڑا کیسے ہے؟ نہیں وہ تو ٹھیک ہے نا, وہ تو راستے میں جتنے چھوٹے موٹے اسٹیشن پہ میں نے لانڈی پہ بھی اتارا پبلک کو, ٹھیک ہے, جن کو لانڈی پہ اترنا تھا. ٹرین سے آ رہی ہوتی ہے نا تو وہ چھوٹے چھوٹے اسٹیشن آتے ہیں. کراچی پنجاب سے کراچی کے جب تک داخل نہیں ہوتے نا ٹرین بہت اچھا آتی, اس کے بعد جب شاہ فیصل کالونی اور یہ جب چھوٹے چھوٹے اسٹیشن شروع ہوتے ہیں تو ہر اسٹیشن ایسے ہے جیسے ایک پورا شہر ہے. تو بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے, ہاں اللہ کی بات الوجیکل نہیں ہے بھائی, یا تو اللہ ہے یا نہیں ہے. اگر ہم اللہ کو مانتے ہیں تو ہم اللہ, یعنی اللہ پھر حاکم ہے نا, تو پھر پوری غلامی اللہ کی کرنی پڑے گی, پھر تھوڑی غلامی سے کام نہیں چلے گا. یہ بات آئی کہاں سے تھی؟ یہ نہیں, یہ میں درمیان
جی قرآن کی آیت تو پڑھی تھی، یہ میں نے ادھر سے ٹرن کہاں سے مارا؟ ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ امام بخاری کی بات تھی، مولانا بخاری، صحیح ہے نا؟ لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام بخاری کوئی مولوی تھوڑی تھے، یہاں سے بات چلی تھی کہ امام بخاری کوئی مولوی تھوڑی تھے، تو آج کے مولوی ایسے ہیں، وہ کوئی مولوی تھوڑی تھے بھائی، وہ مولوی تھے، اس وقت یہ مولوی کی ٹرم ایجاد نہیں ہوئی تھی، اگر ہوئی بھی ہوگی تو بہت کم پیمانے پر. مولانا کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ جو قرآن و حدیث کا علم جانتا ہو، اور قرآن و حدیث کے علم میں فقہ بھی داخل ہے، کیونکہ فقہ کہتے ہیں قرآن اور حدیث سے جو مسائل نکالے گئے ہیں ان مسائل کا علم. اور ایک چیز ہوتی ہے اصول فقہ، اصول فقہ کہتے ہیں ان مسائل سے تک فقہا پہنچے کیسے ہیں. دیکھیں قرآن اور حدیث سے جو مسائل نکالے ہیں فقہا نے، ان مسائل کے جاننے کو کیا کہا جاتا ہے؟ فقہ. قرآن حدیث میں نا مختلف قسم کے باتیں ہیں، فضائل کا علم بھی ہے، جنت جہنم کا علم بھی ہے، حلال و حرام کا علم بھی ہے، دلائل کا علم بھی ہے، اور توحید کی باتیں بھی ہیں، عقیدے کی باتیں بھی ہیں، بہت سارے ٹاپک ہیں قرآن مجید کے. تو ایک ان بہت سارے ٹاپکس میں سے ایک ٹاپک ہے حلال و حرام، جائز اور ناجائز، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا. تو جن کاموں کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا یا حدیث میں حکم ہے، تو فقہ میں دو چیزیں دیکھی جاتی ہیں، اس کرنے کی نوعیت کیا ہے، یہ وجوبی درجے میں ہے یا استحبابی حکم ہے، یعنی یہ کرنا ضروری ہے یا محض ترغیبی ہے، صحیح ہے. نمبر دو، اس کے کرنے کی کیفیت کیا ہوگی. جیسے قرآن میں آتا ہے نماز پڑھو، نماز کا طریقہ قرآن میں نہیں ہے، یہ حدیث میں ہے، اور کچھ چیزیں حدیث میں بھی نہیں ہیں، وہ فقہا نے اجتہاد کیا ہے. تو یہ چیزیں جب آپ نماز کی پوری کتاب لکھیں گے تو وہ کتاب کیا کہلائے گی؟ فقہ کا علم، اس میں پورے نماز کے مسائل ہوں گے. تو یہ قرآن و حدیث کے ایک ٹاپک کو کیا کر دیا، بولو نا بھائی، الگ کر دیا، اور اس الگ ہونے والے ٹاپک کو نام کیا دے دیا؟ فقہ کا. اب لوگ یہ بھی کہتے ہیں فقہ کا قرآن حدیث سے ثبوت دکھاؤ. بھائی فقہ ایک ٹرم ہے، اصطلاح ہے، قرآن و حدیث میں جو مسائل کا علم تھا اس کو الگ کر کے کتابوں کی شکل میں چھاپ دیا گیا، اور اس علم کو کیا نام دے دیا گیا، بولیں بھائی، فقہ کا نام دے دیا گیا. ایک چیز ہے اصول فقہ. فقہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فقہا نے، مجتہد نے، یہ جو قرآن سے اور حدیث سے مسئلہ نکالا ہے کس اصول کے تحت نکالا ہے، کیونکہ فقہا کے اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں، اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان اصول میں اختلاف کی وجہ سے بعض دفعہ مسائل میں بھی اختلاف ہوتا ہے. امام شافی کے اپنے اصول ہیں، امام شافی صحیح حدیث کو بالکل وہی اہمیت دیتے ہیں جو قرآن کو کی اہمیت ہے، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ کہتے ہیں حدیث قرآن کی تشریح ہے. امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ تعالی وہ حدیث کو بالکل وہی ویلیو دیتے ہیں جتنی ویلیو کس کی ہے، بولو نا بھائی، قرآن کی. تبھی اگر قرآن کے کسی حکم میں، کسی آیت میں کوئی حکم ہوگا اور حدیث میں اس کے بظاہر یعنی کوئی عام آیت ہوگی، اس میں کچھ چیزوں کو خاص کیا جا رہا ہوگا، تو وہ بالکل حدیث کو وہی ویلیو دیں گے جو کس کی ہے، قرآن کی. امام ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے کہ وہ قرآن کو حدیث پر، بولو بھائی، ترجیح دیتے ہیں. اس لیے ترجیح دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں قرآن کا ایک ایک لفظ یقینی ہے اور قطعی دلائل سے ہمارے پاس پہنچا ہے، جبکہ حدیث کی حفاظت ہوئی ہے مگر اس درجے کی نہیں ہوئی جس درجے کی. یہ مطلب نہیں کہ حدیث کی حفاظت نہیں ہوئی، حدیثیں غلط ہیں، بھائی اس کے مقابلے میں نہیں ہیں. تو کہتے ہیں اگر قرآن کی آیت کو پہلے اسی شکل میں باقی رکھا جائے گا اور حدیث میں کیا کی جائے گی، بولو نا بھائی، تاویل. ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں. حدیث میں آتا ہے، قرآن میں آتا ہے، الزانیت والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدہ، زنا کرنے والا مرد ہو یا زنا کرنے والی عورت ہو، دونوں کو 100 100 کوڑے مارو. کیا خیال ہے بھائی، زنا بری چیز ہے نا، کیا ہو گیا، 100 100 کوڑے مارو. ابھی ہمارے سپریم کورٹ نے کہا نا، دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت کے ساتھ یونین کونسل سے بھی اجازت لینا ضروری ہے،
اس کا مطلب زنا کے لیے کسی سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے، حلال کے لیے درجنوں پھٹیکے ہیں جن کے جس پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑے گا. تو جس کورٹ نے بھی ماضی میں یہ قانون پاس کیا تھا، ایک آدمی کی ضرورت اگر بیوی سے پوری نہیں ہو رہی، بیوی بیمار ہے، اس کے ساتھ مسائل ہیں اور اس کو اجازت نہیں ملتی اور وہ شادی کر لیتا ہے، سوری زنا کر لیتا ہے، تو جہاں اس کو گناہ ہوگا وہاں اس کورٹ کو بھی گناہ ہوگا جس نے پہلی دفعہ یہ قانون بولو بھائی پاس کیا. دوسری بات یہ کہ ان جج صاحب سے میرا ایک سوال ہے کہ آپ ایک شادی دفتر کھولیں، آپ ایک شادی دفتر کھولیں اور کہیں کہ جج صاحب جو ہے نا وہ ایک شادی دفتر کھول رہے ہیں صرف یہ چیک کرنے کے لیے کہ نکاح کی مشکلات خواتین کو زیادہ ہیں یا مردوں کو، رشتوں کا تلاش کرنا خواتین کے لیے زیادہ مشکل ہے یا مردوں کے لیے. یہ کوئی بھی ٹرائی کر سکتا ہے، آپ بھی کھول سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے کہ خواتین کی درخواستوں کی بھرمار ہوگی اور مرد مارکیٹ سے شارٹ. یہ جس نے کر کے دیکھنا ہے نا وہ کر لے. میں نے ان کے ذمہ لگایا تھا، میرے پاس فون آتے ہیں نا رشتے، میں نے ان کے ذمہ لگا دی، میں نے کہا آپ یہ نہیں کھول کے دفتر کھول لیا. حضرت مولانا اسلم شیخو پوری شہید رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے شادی دفتر کھولا، مجھے کہا کہ اس کی ترغیب دیں، لوگ سنت کے مطابق شادیاں کریں. میں نے کہا حضرت نہیں چلے گا یہ دفتر، میں نے کہا لڑکیوں کی بھرمار ہوگی، لڑکے مارکیٹ سے، لڑکے صرف وہی آئیں گے جو چرسی ہیروئنچی ٹائپ کے ہوں گے، جن کو محلے پڑوس میں کوئی گھاس ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہوگا. شادی دفتر اگر کوئی لڑکا جا رہا ہو نا تو وہ جانا ہی اس کی علامت ہے، تجھے کوئی محلے میں لفٹ کرانے کے لیے تیار نہ چچا زاد، خالہ زاد، پھوپھی زاد، کوئی بھی نہیں لفٹ کرا رہا. تو میں نے ان سے کہا کہ میں نے کہا آپ شادی دفتر کھولیں تو آپ دیکھیں کہ وہ ہوتا کیا ہے. انہوں نے کہا اصل میں جہیز کی وجہ سے. میں نے کہا جہیز ویز ثانوی چیز ہے، بہت سی لڑکیاں جہیز دے رہی ہیں پھر بھی نہیں ہو رہی شادی ان کی، جہیز کوئی اتنی بڑی مسئلہ نہیں ہے آج کل، زکوٰۃ میں بھی مل جاتا ہے وہ، ٹھیک ہے نا، لوگ محلے والے تعاون کر دیتے ہیں غریب لڑکی کے ساتھ. تو میں نے کہا بندے ہی شارٹ ہیں. تو کہہ رہے ہیں کہ آپ پیدا نہیں ہو رہے. میں نے کہا پیدا ہو رہے ہیں، شادی نہیں کر رہے، اور مر زیادہ رہے ہیں، پیدا کم ہو رہے ہیں، یعنی کم سے مراد لڑکیوں کے مقابلے میں موت کا ریشو لڑکوں میں زیادہ ہے. تو میں نے کہا چلیں حضرت آپ ٹرائی کر کے دیکھیں، تجربے سے بہتر کوئی چیز نہیں ہوتی. حضرت نے دفتر کھولا، 3 مہینے بعد میں گیا، کہہ رہے ہیں کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا، حالانکہ ان کا کتنا بڑا نیٹورک تھا، لاکھوں لوگ درس قرآن .com پہ ان کا بیان سنتے تھے، انہوں نے اعلانات کیے، مہم چلائی، ککھ بھی فائدہ نہیں ہوا. کیوں؟ کہہ رہے ہیں یار لڑکیوں کی تو بھرمار ہے، لڑکے مارکیٹ سے، یہ مارکیٹ سے شارٹ انہوں نے نہیں کہا، یہ میں کہہ رہا ہوں لڑکے مارکیٹ سے شارٹ. تو میں نے کہا بھائی گچی پکڑ کے رکھنا موضوع، جو جہاں سے میں نے وہ پھر تمہیں نہیں چھوڑوں گا، بتا رہا ہوں میں بار بار، ایک بات سمجھائیے، جہاں سے ٹن مارا ہے نا یہ وہاں سے پکڑنا ہے آپ. تو لڑکے شارٹ ہیں. تو میں نے ان سے کہا، عرض کیا دیکھو یہ ادب ہے نا، اردو عربی میں یہ ادب نہیں ہے، عربی میں کہا قلت لہ، بس اردو میں کیا ہے عرض. تبھی اردو کی بعض چیزیں بڑی خوبصورت ہیں بھائی، اردو کو آپ ہلکا نہ سمجھو، عربی کو یہ فضیلت ہے، قرآن و سنت کی زبان ہے، بلاغت کی انتہا کو پہنچ ہوئی ہے. لیکن جو ادب، تمیز، شائستگی، ادب کچھ یہ اردو میں دوسری زبانوں سے بولو بھائی، میں عربی سے تو کمپیئر نہیں کر سکتا لیکن بہت ساری زبانوں سے اردو بہت اچھی ہے، بہت اچھی ہے. تو میں نے حضرت سے عرض کیا، ٹھیک ہے، کیا مزہ آیا کہ نہیں آیا. تو میں نے حضرت سے عرض کیا کہ یہ جو مجھے ذرا ریشو بتائیں، لڑکیوں کی درخواستیں کتنی اور لڑکے کتنے، جو شارٹ ہیں، شارٹ کا مطلب ختم تو نہیں ہوئے نا، شارٹ کا مطلب تقریباً شارٹ ہیں. تو انہوں نے کہا 3.5 اور 1 کا تناسب ہے، یعنی اگر ریشو نکالا جائے تو 3.5 درخواستیں لڑکیوں کی اور 1 درخواست لڑکے. اور پھر خود ہی عرض فرمایا کہ لڑکیاں 1 سے 1 پڑھی لکھی اونچی خاندانی اور لڑکے سارے مخنچو. مخنچو بھی میری اپنی لغت ہے، ان کی نہیں ہے. لڑکے کیا ہیں؟ مخنچو. میں نے کہا حضرت جو پورا وہ گلشن معمار میں دفتر تھا، میں نے کہا جو پورا کراچی چھوڑ کر آپ کے پاس یہاں لڑکا آ کے
درخواست میں نام لکھوائے, اپلیکیشن دے, اس کا مطلب پورے کراچی میں اس کو کوئی لفٹ کرانے کے لیے محلے پڑوس میں کوئی تیار نہیں تھا. تو یہ خود اس کی علامت ہے کہ وہ کیا ہوگا, منچو ہوگا. تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوتا, اسٹیبل ہوتا, کسی قابل ہوتا تو آج کل خود لوگ رشتے پیش کر دیتے ہیں بھائی. تو میں نے کہا حضرت یہ قیامت تک آپ کی تحریک کامیاب ہونے والی نہیں ہے, یہ نیچرل طریقہ ہی نہیں ہے شادی کے مسائل کو حل کرنے کا جو آپ لے کے چلے ہیں. میں نے کہا نیچرل طریقہ وہ ہے جو قرآن و سنت نے بتایا, مرد کو اجازت دے دو دو تین شادیوں کی تو مارکیٹ سے لڑکیاں کیا ہو جائیں گی, شارٹ ہو جائیں گی. پھر مرد کہے گا مجھے جہیز نہیں چاہیے, صرف فیمیل چاہیے. پھر وہ کہے گا یار کنواری نہ ملے یار, کوئی طلاق یافتہ دلا دو یار, کوئی بیوہ دلا دو. ابے جہیز بن, جہیز نہیں چاہیے بھائی, اللہ کا دیا میرے پاس, مجھے لیڈیز چاہیے. وہ لوگ یہ کہیں گے پھر لیڈی چاہیے, لیڈیز تو پھر زیادہ ہو جائیں گی نا. تو یہی ہوتا تھا صحابہ کے دور میں. میں نے کہا یہ حل نہیں ہے جو آپ کر رہے ہیں. اور ابھی تک ان کا وہ تو بےچارے شہید ہو گئے, دفتر ابھی تک اسی طرح ہی چل رہا ہے, 3.5 اور 1 کے ریشو سے. اور 2-4 شادیاں ہوئیں, کچھ کامیاب بھی ہوئیں, بہت ساری ناکام ہوئی ہیں کیونکہ جوڑ کی شادیاں نہیں ہوئی. تو اب وہ ہمارے جو جج صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یونین کونسل سے بھی اجازت لینا ضروری ہے. ایک صاحب مجھے کہنے تھے مفتی صاحب یونین کونسل سے بھی اجازت. میں نے کہا آپ اپنے باپ سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے, تو یونین کونسل کیا تمہارا باپ ہے کیا؟ شریعت نے دوسری شادی کے لیے باپ کی اجازت کو بھی ضروری قرار نہیں دیا, کیونکہ یہ آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ بھی ہے اور آپ کی ضرورت ہے. آپ خود فیصلہ کریں گے مجھے ضرورت ہے یا نہیں ہے. تو جو چیز آپ فیصلہ کر سکتے ہو اس میں آپ کے ابا بھی فیصلہ, ابا یہ تو بتائیں گے بیٹا یہاں کرو یہاں نہیں کرو, تمہارا تجربہ کم ہے میرا تجربہ زیادہ ہے, اس خاندان میں کرو, یہ اچھے لوگ نہیں ہیں ہمیں پتا ہے, یہ صرف شکل و صورت نہیں دیکھو. ایسے مشورے ابا بہت اچھے دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن کرنی نہیں ہے. میرا چھوٹا بھائی جو ہے نا وہ ماشاء اللہ جب 20-22 سال کا ہوا تو اس نے کہا شادی کرنی ہے, کوئی خاندانی مسئلہ لگتا ہے ہمارے ساتھ. اس نے کہا کیا کرنا ہے, ظاہر ہے جب روٹی کھاؤ گے تو ضرورت تو ہوگی نا. تو خاندان میں ایک صاحب کہنے لگے اس کو کیا ضرورت پڑ گئی ابھی سے 22 سال کا, اس کو کیا ضرورت. تو بار بار مجھے کہہ رہے تھے اس کو کیا ضرورت. میں نے کہا بھائی اس سے پوچھو اس کو کیا ضرورت ہے, روٹی وہ کھاتا ہے, انڈے وہ کھا رہا ہے, پراٹھے وہ کھا رہا ہے, تو اسی کو پتہ چلے گا نا. اب بھائی دیکھو ہوٹل میں میں جاؤں, میں کہوں مجھے 2 روٹیاں چاہیے, مجھے 3 روٹیاں چاہیے, مجھے 1 روٹی چاہیے, تو بیرا آ کے پوچھ رہا ہے یہ محلے آپ کو کیا ضرورت پڑ گئی 2 روٹی کھانے کی, آپ کو کیا ضرورت. بھائی مجھے پتا ہے یار مجھے کتنی ضرورت ہے. تو جج صاحب یونین کونسل کو نہیں پتا کہ اس کو ضرورت دوسری تیسری چوتھی کی ہے یا نہیں ہے, یہ اس بندے کو پتا ہے. باقی بیوی سے اجازت لینے کا مطلب آپ دوسری پہ پابندی لگا رہے ہیں, عورت کیوں اجازت دے گی بھائی, اپنے اوپر سوکن آئے. ہاں شریعت نے یہ کہا ہے مرد کو کہ حقوق ادا نہیں کر سکتے تو تمہیں نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہاں یہ لبرل لوگ بہانہ بناتے ہیں کہ یونین کونسل یہ فیصلہ کرے گی کہ آپ حقوق ادا کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے. یونین کونسل کا باپ بھی یہ فیصلہ نہیں کر سکتا, کیونکہ ایک تو اللہ نے قرآن میں آپ کو خطاب کر کے کہا ہوا ان خفتم, اگر تمہیں خود سے اپنے بارے میں یہ ڈر ہے, کیونکہ انسان اپنے آپ کو جتنا اچھا جانتا ہے کوئی اور نہیں جانتا, تم اگر خود سے افورڈ نہیں کر سکتے, برابری نہیں کر سکتے, پھر تمہیں اجازت نہیں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ کسی اور سے مشورہ لو وہ فیصلہ کرے گا. تو خوف تمہارا اپنا معتبر ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب یہاں شریعت نے باپ کی اجازت جو آپ کے لیے سب سے زیادہ خیر خواہ ہے اس کی اجازت کو کل عدم قرار دیا, بیوی جو سب سے زیادہ متاثر ہو رہی ہے آپ کی شادی سے اس کی اجازت کو ضروری قرار نہیں دیا, تو یونین کونسل کیا لگتی ہے بھائی ہماری, تو یونین کونسل کیا لگتی ہے ہماری. تو یہ لوگ خود اپنا مذاق اڑواتے ہیں, خود اپنا مذاق. ایک صاحب کہنے لگے کہ مرد کو اگر اجازت ہے تو عورتوں کو بھی اجازت ہونی چاہیے. میں نے کہا عورت کو بھی آپ 4 کی اجازت دے دیں مرد کو بھی, تو ایک عجیب تماشا سامنے آئے گا. ایک آدمی کی 4 بیویاں ہیں اور اس کی 4 بیویوں کے 4 مرد ہیں ہر ایک کے, آپ کے علاوہ بھی 3 ہیں, کیا خیال ہے؟ یہ ہو جائے گا نا, آپ کی 4 اور پھر آپ کی 4 کے 4 اور پھر ان تینوں میں سے ہر ایک کی 4 الگ سے بیویاں, تو پورا ایک یہ کیا ہو جائے گا.
تو بات کرنے سے پہلے انسان سوچے تو میں زبان سے بول کیا رہا ہوں، سوچے تو صحیح انسان میں زبان سے بول کیا رہا ہوں. پھر نسب میں کتنا خلل واقع ہوگا، پھر میڈیکلی فزیکلی جب دیکھا جائے تو ساری دنیا کے سائنسدان ڈاکٹر متفق ہیں کہ مرد میں یہ ڈیزائرز عورت سے زیادہ ہوتی ہیں، عورت میں مرد سے کئی گنا کم ہوتی ہیں، میڈیکل سائنس کہتی ہے. تو آپ مرد کو بھی مجبور کرو کہ ایک عورت پہ گزارا کرے، عورت بھی ہے ایک مرد، تو اس کا مطلب اس معاملے میں آپ میں اور عورت میں کوئی فرق ہے ہی نہیں. کیا خیال ہے بھائی، ایک پہلوان ہے اور ایک کانگڑی ہے. آپ پہلوان سے کہتے ہیں تو نے بھی ایک روٹی کھانی ہے، کانگڑی سے کہتے ہیں تو نے بھی، تو وہ پہلوان بولے گا یار میرے اور اس کانگڑی میں تم نے کوئی فرق چھوڑا ہی نہیں ہے. یعنی میں اس معاملے میں اس جیسا ہوں، بھائی نہیں میں تو پہلوان ہوں. تو ایک باس ہے ایک امپلائی ہے، دونوں کو ایک جیسا پروٹوکول دے رہے ہیں آپ، تو وہ باس کہے گا کہ یار مجھ میں اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عورت امپلائی کی طرح ہے یا عورت معاذ اللہ کانگڑی کی طرح ہے، میں ایک مثال دے رہا ہوں. ہر مثال کو لوگ غلط رخ لے کے جاتے ہیں، سب سمجھانے کے لیے. عورت کی بڑی عزت ہے اسلام میں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ ڈیزائرز مرد میں عورت سے زیادہ ہیں، یہ تو حقیقت ہے. دیکھو اس پہ بہت سارے شواہد ہیں. اگر کوئی مرد عورت کی طرف غلط نیت سے دیکھے اور عورت جوتا اٹھا کے اس کو مارے، ایسے واقعات صبح شام ہوتے رہتے ہیں، لیکن کوئی عورت مرد کی طرف غلط نیت سے دیکھے تو آج تک سوائے چار پانچ آدمیوں کے کسی نے جوتا اٹھا کے، بولو بھائی کیوں، اندر سے مرد کے دل میں ایسے لڈو پھوٹتے ہیں. اوپر اوپر سے ٹھیک ہے کہہ رہا ہوگا بہت غلط، دیکھو ایسے نہیں کرتے، ساری رات اسی کے خوابوں خیالوں میں. تو یہ اس کی علامت ہے کہ یہ فوراً بھڑک اٹھتا ہے. اللہ نے یوسف علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا قرآن مجید میں کہ ان کو ایک عورت نے دعوت دی مگر اپنا دامن بچا کے نکل گئے، بچا لیا. کتنی بڑی نیکی، کتنی بڑی نیکی قرآن بیان کر رہا ہے. حدیث میں آتا ہے کوئی عورت کسی مرد کو زنا کی دعوت دے اور کہے مجھے اللہ کا خوف ہے، اللہ قیامت میں عرش کے سائے میں اس کو لے کر آئے گا. لیکن ایسی فضیلت عورت کے بارے میں نہیں ہے کہ مرد عورت کو دعوت دے تو وہ بچا لے، تو بھائی اس نے تو بچانا ہی ہے، ٹھیک ہے نا، وہ تھوڑی آپ کو لفٹ کرائے گی. ہاں کسی پر عشق ہو جائے اس کو، کوئی بہت ہی کوئی لٹو ہو جائے کسی کے اوپر، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن نارملی ایسا نہیں ہوتا. یہ مشاہدے پر مبنی ایک حقیقت ہے. نائٹ فال کی کثرت مردوں میں ہے، عورتوں میں نہیں ہے. یہ سب اس کی گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ مرد میں ڈیزائرز اللہ نے زیادہ رکھی ہیں. اگر آپ اس کے لیے حلال پر پابندی لگائیں گے تو اس کے قدم کہاں جائیں گے، حرام کی طرف جائیں گے. تو آپ نے اب اس کو حلال روکنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک طریقہ تو یہ کہ آپ یہ دوسری شادی پر ہی پابندی ہے. اس پہ تو لوگ اچھلیں گے، بھائی یہ تو قرآن میں اجازت ہے، ساری دنیا ہمیشہ سے مسلمان کرتے آ رہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ اس کو اتنا مشکل بنا دیں کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. آپ کے یہاں بیوی سے پرمیشن، یونین کونسل سے پرمیشن، وہ آدمی کہے گا چھوڑو ان ٹینشنوں میں. ویسے میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں کہ پاکستان میں ایک پازیٹیو چیز یہ ہے کہ بہرحال چار کی اجازت ہے، چاروں بیویاں آپ کی نادرا میں رجسٹرڈ، بولو بھائی، ہو جائیں گی. تو جب تک وہ کیس جب تک بیوی نہیں کرے گی، بھائی اگر آپ نے سیکنڈ میرج کی بیوی کی پرمیشن یا یونین کونسل کی پرمیشن کے بغیر، تو خام خام میں پولیس اٹھا کے آپ کو اندر نہیں کر دے گی. آپ کی پہلی وائف کیس کرے گی آپ کے خلاف تو آپ ایک مہینے کے لیے، بولو نا یار، تو پہلی وائف پاگل ہے جو آپ کے خلاف کیس کرے گی، ہیں؟ ایک یہ میں واقعہ سناتا ہوں پھر یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ ایک آدمی نے دو شادیاں کی نا، تو وہ بیوی نے بہت ریئیکشن کیا. تو ایک صاحب نے کہا کہ بیوی کو دھمکی دو کہ میں جا رہا ہوں، دونوں بیویوں کو چھوڑ کے بھاگ رہا ہوں میں. تو وہ کہنے لگے یار وہ تو میری بیوی بھاگنے دے گی. اس نے کہا بھاگنے نہیں دے گی وہ آپ کو. کیوں بھائی؟ کہہ رہے ہیں وہ آدھا برداشت نہیں کر رہی کسی اور کا، ہو پورا ہی غائب ہو جائے وہ کیسے برداشت کرے گی، ہیں؟ اس کو غم اس کا ہے کہ میرا میاں آدھا مجھ سے چھوٹ گیا، تو پورا ہی چھوٹ جائے، وہ بیوہ ہونا یا بالکل ہی آپ کے مارکیٹ سے شارٹ ہونا. تو جو بھی عزت دار عورت ہے، شریف عورت ہے، ٹھیک ہے، غم ہوتا ہے عورت کو، یہ ایک حقیقت ہے، غم ہوتا ہے، اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی. جب سوکن آئے گی اس کو تکلیف ہوگی، اس کو غم ہوگا، لیکن شریعت نے اس چھوٹی ٹینشن کو بڑی ٹینشنوں سے بچانے کے لیے برداشت کرنے کا حکم دیا. اسلام نے کہا ہے کہ بھائی یہ غم ٹھیک ہو جائے گا کچھ دنوں میں، اس کی تلافی ہو جائے گی، یوز ٹو ہو جائے گی، عادی ہو جائے گی، عادت ہو جائے گی. بیوہ جب عورت بیوہ ہوتی ہے تو بھی کیا ساری زندگی روتی رہتی ہے بیٹھ کے؟
کتنی محبت ہے اپنے شوہر سے, ایکسیڈنٹ میں مر گیا, کچھ دنوں میں 4 مہینے 10 دن کے بعد عدت پوری ہوئی, پھر تھوڑے دن 1 سال کے بعد پھر ہنسی خوشی گھوم رہی ہوتی ہیں. تو جب بیوہ ہونا کا غم کچھ دنوں میں اس ختم ہو جاتا ہے تو یہ دوسری شادی کا غم بھی کچھ دنوں میں ختم ہو جاتا. تو شریعت نے کہا نہ کرنے میں جو مسائل ہیں وہ زیادہ ہیں. نہ کرنے میں یہ ہوگا کہ ایک عورت کو تو پورا پورے میاں ملیں گے, کروڑوں روپے ایک ایک عورت اپنے شوہر سے آمدن سے کھا رہی ہوگی, اور اسی خاندان میں, اسی گلی محلے میں, اسی کمیونٹی میں سینکڑوں عورتیں ہوں گی جو روٹی کو ترس رہی ہوں گی, جو اپنی حلال خواہش کو ترس رہی ہوں گی. ان کو اولاد نہیں ملے گی, ان کے بچوں کا کوئی کفیل نہیں ہوگا, وہ مجبور ہوں گی بوائے فرینڈ بنانے پر. اور جب وہ بوائے فرینڈ بنائیں گی تو جس کو فرینڈ بنائیں گی اس کا گھر بھی کیا ہوگا, متاثر ہوگا. آج ہمارے ہاں حلال پر پابندی ہے تو حرام دوستیاں شروع. عورت کو اپنے شوہر پر اطمینان نہیں ہوتا کہ یہ میرا ہے, 10-10 لڑکیوں کے موبائل فون میں نمبر رکھے ہوئے ہوتے ہیں اس نے سیو. تو یہی کلچر ہماری عدالتیں چاہتی ہیں کہ یورپ والا یہی کلچر آ جائے. یورپ میں شادی پر پابندی ہے لیکن بیوی ایک ہوگی, گرل فرینڈ کتنی ہوں گی, 10, اور ان کی وہ بیوی اس 10 گرل فرینڈ کو برداشت کر رہی ہوگی. میں نہیں کہتا سارے ایسے ہوتے ہیں لیکن بہت سے ایسے ہوتے ہیں وہاں پہ, اور جو وفادار ہوتے بھی ہیں نا تو وہ ایک عمر کے بعد جا کے جوانی کی ساری مستیاں نکالنے کے بعد 40 سال میں جا کے پھر وہ ایک گرل فرینڈ تمیز سے بنا کے اب میں تمہارا ہوں خالی, تو اب کیا رہ گیا بھائی. تو اسلام کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے میرے بھائی, اسلام کا کوئی متبادل نہیں ہے. ہماری عدالتیں بیچاری ان کو کیا پتہ شریعت کا اسلام کا, یہ وہی انگریزوں کے قانون پڑھ پڑھ کے آئے ہوئے ہوتے ہیں. اور انگریز نے بھی اتنا ظلم نہیں کیا تھا, جب انگریز نے برطانیہ میں حکومت کی ہے اسلامی لاء کو اس نے چھیڑنے کی کوشش, یہ انگریز کی ایک پازیٹیو چیز ہے کہ جہاں بھی وہ گیا ہے اس نے مذہب کو نہیں چھیڑا. میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ بہت سے قوانین انگریز کے دور میں زیادہ اچھے تھے بنسبت آج. انگریز کے دور میں جو طلاق کا عدالتوں کا نظام تھا 100% اسلامی تھا, بلکہ فقہ حنفی کے مطابق تھا. اس نے کہا یہاں کی 99% عوام فقہ حنفی کو فالو کرتی ہے تو طلاق کا پورا سسٹم فقہ حنفی کے مطابق. اس نے علماء سے کہا تھا آپ فیملی لا بنا, علماء نے بنا کے دیا, وہ رائج کیا انہوں نے. لیکن اب طلاق کا قانون بھی شریعت کے مطابق 1961 میں جو آئلی قوانین بنے جناب ایوب خان نے, یہاں کے سارے علماء کو چھوڑ دیا, بر صغیر کے, انڈیا کے, پاکستان کے, سعودیہ کے, سب علماء کو ایک طرف رکھ کے مصر کے کوئی صاحب بلوائے اور انہوں نے آ کے فیملی لا بنایا اور طلاق کا شریعت کے بالکل خلاف قانون عدالتوں میں. دیکھو ان کو کیا تھا کہ اپنی مرضی کا اسلام چاہیے تھا نا, تو پوری دنیا میں کوئی نہیں ملا, تو مصر سے ایک پروفیسر صاحب کو بلا کے پھر اس کو مشرف با اسلام کیا اس قانون کو جو غلط قانون تھا, ان سے فتویٰ لیا کہ یہ اسلام کے مطابق اور وہ نافذ. پورے پاکستان میں ان کو کوئی عالم نہیں ملا, پورے انڈیا میں نہیں ملا, بنگلہ دیش میں, برما میں, سعودی عرب میں, عرب ملکوں میں کوئی نہیں ملا. کہاں سے, مصر بھی ایک عرب ملک ہے لیکن وہاں سے اپنی مرضی کے بلا کے نہ وہ نافذ کر دیا. تو ہمارے نہ طلاق کا کوئی سسٹم ہے شریعت کے مطابق, نہ خلا کا سسٹم, خلا میں تو بالکل ہی بے راہ روی کا شکار ہیں. تو اس لیے آپ نے اگر دوسری شادی کرنی ہو, کسی بیوہ کو, طلاق یافتہ کو سہارا دینا ہو, تو آپ بیگم کو اعتماد میں لینے کی ضرور کوشش کریں. اعتماد میں لے کے کام کریں گے اچھا ہوگا, عورت سمجھدار ہوگی تو انشاءاللہ اعتماد میں آ جائے گی کہ بھائی میرا میاں برائی نہیں کر رہا, زنا نہیں کر رہا, اتنے راستے کھلے ہوئے ہیں, میرا میاں باقاعدہ گھر بسا رہا ہے. تو وہ انشاءاللہ ساتھ دے گی. نہیں دیتی ساتھ تو آپ کر سکتے ہیں, یونین کونسل سے پوچھنے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. وہ نکاح انشاءاللہ رجسٹرڈ بھی ہو جائے گا. مسئلہ جب بنے گا جب آپ کی بیگم آپ کے خلاف عدالت میں چلی جائے, اور وہ بہت بیوقوف ہوگی اگر وہ آپ کے خلاف عدالت میں جائے گی, کیونکہ جو گئی ہیں تو حماقت ہے نا, لے آئے گی. کیونکہ جب ایک مہینے کے لیے آپ اندر ہوں گے تو خرچہ پانی اس کا کون اٹھائے گا, بولے گی ہم تو پہلے آدھا میاں تھا آدھے سے بھی گئی, تو پونا رہ جائے گا. یعنی اس کی صرف برکتیں رہ جائیں گی, یادیں رہ جائیں گی. اور پھر جس عورت کو, جس شوہر کو اس کی بیوی جیل بھیج دے, تو اس شوہر کو, اس عورت کو پتہ نہیں کہ واپسی پہ اس کے جذبات کیا ہوں گے میرے بارے میں, تو وہ تو ظاہر ہے پھر طلاق کی طرف بات چلی جائے گی, وہ تو بہت خطرناک ہو جائے گا. تو حکومت اس سے اور ہمارے فیملی سسٹم کو کیا کر رہی ہے, تباہ کر رہی ہے عورت کو یہ رائٹ دے کے. اس کا مطلب ہے پھر ڈیورس ہوگی جب وہ اندر جائے گا. میں تو لوگوں سے کہتا ہوں بیوی نے کیس کیا تو میں کہتا ہوں کوئی بات نہیں یار, 2-4 مہینے جیل کاٹ کے آ جاؤ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, طلاق نہ دو بیوی کو, آ جاؤ 2-4 مہینے جیل ویل کاٹ کے آ جاؤ. بولے چلو یہی کر سکتی تھی نا بیگم, ٹھیک ہے پھر دونوں کے ساتھ برابری شروع کر دو, پھر تیسری میں 1-6 مہینے کا, تو جیل کا بھی ایکسپیرینس ہو جائے گا, قیدیوں کا پتہ چلے گا. دیکھیے ہم رمضان میں روزے رکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے نا بھوک کیا چیز ہے, تو جب جیل میں جاؤ گے تو پتہ چلے گا یار جیل کیا چیز ہے, تو نیک ہو کے نکلو گے انشاءاللہ.
اور وہاں تبلیغ شروع کر دو, اور بھی آپ جیسے چار چار شادیوں والے بیٹھے ہوئے ہوں گے وہاں پہ, تو ایک پورا گروپ بنا لو. کیا خیال ہے؟ تو اس لیے اس قانون سے گھبرانے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. اور یونین کونسل والا کوئی یہاں پہ, ہمارے بھی تعلقات ہیں یونین کونسل والوں سے, تو یونین کونسل والوں کو بھی یہ قانون سمجھ میں نہیں آئے گا, کہیں گے یار یہ خود کر رہا ہے تو ہم سے کیوں پوچھ رہا ہے بھائی, ہم تیرے کیا لگتے ہیں. تو ایسے ہی ایک بنا ہے, یونین کونسل والا خود کرے گا, کسی سے نہیں پوچھے گا. تو یہ عورتوں کا بیڑا غرق کرنے کے لیے, خواتین کا بیڑا غرق کرنے کے لیے, جج صاحب سے میں کہتا ہوں کہ آپ یہ جو خواتین لاکھوں بیوہ طلاق یافتہ بیٹھی ہیں ان کا کوئی حل بتاؤ. وہ کہتے ہیں جو کنوارے ہیں وہ کریں نا شادی ان سے. بھائی نہیں کر رہے, اور آپ گن پوائنٹ پہ کسی کو شادی نہیں کرا سکتے. جو کر رہے ہیں ان کے اختیارات بڑھا دیں آپ, کہ بھائی جو کرنا چاہتے ہیں وہ چار رکھ سکتے ہیں, جو نہیں کرنا چاہتے ہیں ان کی مرضی, جو جہاں مرضی جا کے منہ کالا کریں. اب یہ قانون تو حکومت نہیں بنا سکتی, جو بھی غیر شادی شدہ ہے ان کو گن پوائنٹ پہ شادی کروائی جائے گی, تو ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے. وہ تو جب آدمی زبردستی کرے گا کون کرے گا, محبت کون کرے گا, یہ تو اپنی مرضی سے ہوتا ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ دیکھو چار آدمی ڈوب رہے ہیں, ان کو بچانے کے لیے چار آدمی کھڑے ہوئے ہیں, اب ان میں تین اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہے, تو ایک کی ذمہ داری بڑھ جائے گی نا. ہم ایک کو کہیں گے یہ تو نالائق ہیں, تجھے اللہ نے انسانی جان کے بچانے کا جذبہ تم میں رکھا ہے تو تم ان چاروں کو بچا لو, یہی کہیں گے نا. تو ہم یہ کہیں گے اتنی ساری عورتیں مرد نکاح نہیں کر رہے, تبھی عورتوں کے مسائل زیادہ ہیں, ان کے رشتے نہیں آ رہے. تو بھائی جو کرنے والے ہیں, جو اللہ کا خوف رکھتے ہیں, وہ اپنی ذمہ داری بولو بھائی بڑھا لیں, وہ اپنی ذمہ داری بڑھا لیں کہ بھائی وہ ایک کے بجائے زیادہ کی کفالت کریں. اور رہا یہ مسئلہ, اس پہ بھی لبرل لوگ ٹی وی پہ آج کل یہ بہت اٹھا رہے ہیں کہ پسند کی شادی, مرد کو جہاں کوئی اچھی لگتی ہے شادی کر لیتا ہے, یہ کیا اس کے حق پہ کچھ بریک لگنی چاہیے, یہ کیا یار ادھر کوئی پسند آئی ادھر شادی ادھر کوئی پسند. تو بھائی جب شادی ہوگی تو پسند خود بخود, جب شادی کی ضرورت کو مان لیا گیا کہ بھائی نکاح عورت یعنی مرد کو زیادہ شادیاں ایک ضرورت ہے معاشرے کی, تو جہاں شادی کا لفظ آئے گا پسند کا لفظ خود بخود اس میں ایڈ کرنا پڑے گا, کیونکہ ناپسندیدگی کی شادی یعنی یہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ پسند جہاں مرد کو پسند آ جائے شادی کر لے, تو اس کا مطلب جہاں پسند نہیں آئے وہاں کرے. کیسی پاگلوں والی باتیں ہیں بھائی, جہاں پسند نہیں آئے گی وہاں کر کے نبھائے گا وہ پھر, یہ جہاں پسند آئے وہ اپنی مرضی سے کرتا. بھائی کرتا نہیں چلا جائے, چار کے بعد بریک, اور چار بھی کوئی آسان نہیں ہے. کیونکہ میں کچھ دن پہلے ایک انٹرویو سن رہا تھا, ایک بڑے مشہور لبرل آدمی ہیں, لبرل پنے کی انتہا کو پہنچے ہوئے, ان کا کام ہی علماء کے خلاف بولنا ہے. تو وہ کہنے لگے یہ کیسا قانون ہے کہ مرد کو کوئی بریک ہی نہیں ہے, کرتا چلا جائے کرتا پوچھنے والا ہی نہیں ہے, کرتا چلا جائے کرتا, ایسا نا یہ اسٹائل ہوتا ہے ان کا. تو میں نے کہا کاش مجھے اس کے سامنے بٹھاتے, میں اس سے کہتا نمبر بھائی جب وہ ایسا نہیں ہوتا کہ کرتا چلا جائے, جب وہ کہیں پیغام بھیجے گا تو لڑکی والے بھی دیکھیں گے کہ یہ اس قابل ہے کہ دو بیویاں رکھ سکتا ہے, کہ اپنی آپ کی مرضی سے ہوتی تو یہ سب آٹھ آٹھ کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے. جب آپ کہیں پیغام بھیجیں گے تو لڑکی والے بھی تو چیک کریں گے کہ یہ پہلی بیوی کے ساتھ حالات کیسے ہیں, اس کے حقوق ادا کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا, اور مالی لحاظ سے افورڈ کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا, اس کا دل چاہ رہا ہے ہمارا بھی, ہمیں بھی یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا, وہ بھی تو دیکھیں گے. وہ زیادہ پہلی میں اتنا نہیں دیکھا جاتا, دوسری میں تو اور زیادہ دیکھا جاتا ہے. بھائی تجھے دوسری پہ کیسے دے دیں ہم, کنوارے کو کیا کچھ پاپڑ بیلنے کے بعد جو ہے نا وہ لڑکی والے اپنی بیٹی دیتے ہیں, دوسری پہ تو اور ٹینشن ہے, وہ نہیں دیتے اتنے آرام سے. وہ کہتے ہیں بھائی تم دوسری کر رہے ہو تم کیسے رکھو گے, تمہیں زیادہ دلائل دینے پڑیں گے. تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کرتا چلا جائے. اور دوسری بات یہ کہ جب دے دی انہوں نے پورا چھان پھٹک کے چیک کر کے, ہاں بھائی انسان کا بچہ ہے ذمہ دار ہے, دینے کے بعد پھر آپ کی ٹینشن کیا ہو گئی, ڈبل ہو گئی. پھر میں نے کئی لوگ دیکھے چار کا جذبہ تھا دوسری کے بعد کا بس مفتی صاحب بہت ہو گیا, ایسا بھی ہیں. گرل فرینڈ کا مسئلہ ہے کہ رکھتے چلے جاؤ, اس پہ یہ کمبخت لبرل لوگ کبھی بھی بات نہیں اٹھاتے. گرل فرینڈ میں ایک بیوی ایک رکھو, گرل فرینڈ رکھتے چلے جاؤ, نمبر ڈیلیٹ کرتے چلے جاؤ, نیا نمبر لاتے چلے جاؤ, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ان کو کمبختوں کو تکلیف ہوتی ہے اس کام پہ جو پیغمبروں کی سنت ہے, جو حلال راستہ ہے, جس سے حلال اولاد ملتی ہے, جس سے انسان کو سسرال جیسا خاندان ملتا ہے, رشتہ داری مضبوط ہوتی ہے, ایک کمیونٹی بنتی ہے, دکھ درد میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوتے ہیں, زنا کے راستے بند ہوتے ہیں, وراثت تقسیم ہو کے پھیلتی ہے. جب مالداروں کے اولاد اور ان کی بیویاں زیادہ ہوں گی تو دولت کی تقسیم میں ان کے خاندان میں تقسیم
مالدار آدمی ایک شادی کرے ایک بچہ پیدا کرے اس کی تقسیم ایک بچے میں چلی جائے گی. یہ دولت کی جو سرکولیشن ہے یہ نیچرل طریقے سے نہیں ہوتی. میرا اس پر ایک ماضی میں 10 سال پہلے بیان ہوا تھا کہ اگر معاشرے میں اجازت دے دی جائے زیادہ شادیوں کی تو زیادہ تر مالدار لوگ کریں گے کیونکہ ان کو رشتے ملنا آسان ہوتے ہیں. جب وہ کریں گے تو اور آبادی کا ریشو مالداروں کا خود بخود بڑھے گا. جب مالداروں کا بڑھے گا تو ان کی وراثت کا جو گراف ہے نا وہ یوں سے یوں ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یعنی کہ جو وراثت تقسیم ہوگی وہ ایسے پھیلے گی. تو وراثت آبادی میں ڈیوائڈ ہوگی. یہ معیشت کا ایک بڑا بہترین اصول ہے. اور اگر یہ نہیں ہوگا تو ایک آدمی کی پوری وراثت کا مالک ایک ہی آدمی ہوتا ہے. یہ وراثت یہ مال کی اور دولت کی تقسیم کا غیر منصفانہ طریقہ ہے. نہیں آ رہی میرے خیال بات سمجھ؟ اب بھی نہیں آ رہی تو پولیس کے علاوہ میرے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. یہ میرا پورا بیان نہیں. اس پر میں معیشت کی پورے اس پہ آپ کو بہت سارے اشکالات ہوں گے. اس پر میں پورا ایک بیان ڈیٹیل میں کر چکا ہوں، ابھی میں اس کو دوہرا نہیں رہا. تو اس لیے ہم کہتے ہیں بھائی ومن احسن من اللہ حدیثہ، اللہ سے بہتر بات کسی کی، ومن اصدق من اللہ حدیثہ، کہ اللہ سے سچی بات کسی کی نہیں ہو سکتی. جو اللہ اس کے رسول نے ہمیں قرآن میں احکام دیے اسی کو فالو کرو، باقی ہم کسی کو نہیں مانتے بھائی. اللہ اس کے رسول کے بعد مانتے ہیں، ہم اللہ رسول سے مقدم ہم کسی کو نہیں کر سکتے، اس کا فیصلہ سب سے بہتر ہے. تو امام بخاری پہ بات ہو رہی تھی کہ بھائی وہ یہ ایک مولوی کا ایک اصطلاح ہے، ٹرم ہے یہ. بعد میں جو بھی قرآن و سنت کو جاننے والے لوگ ہیں ان کو کیا کہا جانے لگا؟ پاکستان میں مولانا کہا جانے لگا، سعودی عرب میں کچھ شیخ کہتے ہیں اس کو، صحیح ہے نا، اور ملیشیا میں کچھ اور کہتے ہیں، ایران میں کچھ اور کہتے ہیں، یہ مختلف نام پڑ گئے ہیں. تو اصل بات یہ کہ صاحب علم، تو جو بھی اصحاب علم کی علماء کی مخالفت کرے گا وہ حقیقت میں کس کی مخالفت کر رہا ہے؟ اسلام کی. پھر وہ نماز بھی اگر پڑھ رہا ہے اور وہ زکوٰۃ بھی اگر دے رہا ہے تو اس کا مطلب پورے اسلام کو فالو نہیں کر رہا، کیونکہ پورا اسلام تو علماء کو معلوم ہوتا ہے میرے بھائی. آپ نے انہی کو فہرست سے نکال دیا تو پھر آپ کو باقی اسلام کہاں سے ملے گا؟ تو اللہ یہ کہتے ہیں کہ پورے میرے غلام بن جاؤ، آدھے آدھے کام نہیں کرو، کیونکہ یا تو میں برحق ہوں یا نہیں ہوں. برحق نہیں ہوں تو پھر جمعے کی نماز کیوں پڑھتے ہو بھائی؟ پھر مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیوں ہوتے ہو؟ یہ بھی چھوڑ دو نا، یہ تو منافقت ہے. اور اگر میں تمہارا اللہ ہوں، میں تمہارا خدا ہوں، میں تمہارا رب ہوں، تو پھر مکمل اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو. ہم آج اپنے آپ کو مکمل اللہ کے حوالے کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو جو میرا موضوع تھا اس کی تمہید میں بات مکمل ہو گئی. وہ موضوع پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے لے کے چلیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کس نے کہا ہے میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، کیا ہم ان کے نام کی قربانی کر سکتے ہیں؟ اس پر کیا طریقہ کار ہوگا؟ جی بالکل کر سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مینڈے ذبح کیے، ایک اپنی طرف سے اور ایک امت کی طرف سے. اور آپ نے ایک دفعہ ایسا بھی کیا کہ ایک قربانی اپنی طرف سے اور ایک ان کی طرف سے جو قربانی نہیں کر سکے. تو اس لیے پتہ چلتا ہے کہ قربانی کسی دوسرے کی طرف سے بھی کی جا سکتی ہے. تو آپ نے مرحوم والدین کے لیے کر سکتے ہیں، صرف ابا سے کر لیں، صرف اما کے لیے کر لیں، دونوں کے لیے کر لیں، کوئی حرج نہیں ہے. ہاں اب دونوں کے لیے کریں گے تو کیا ثواب تقسیم ہو کے ملے گا دونوں کو؟ یہ ایک سوال ہے بھائی، سمجھ میں آ رہا ہے؟ بھائی ایک بکرا، ایک دمبا یا گائے کا ایک حصہ آپ کے مرحوم والدین دونوں کے لیے کر لیا آپ نے، تو کیا آدھا آدھا دونوں کے لیے ہوگا یا دونوں کو پورا پورا ثواب ملے گا؟ اس میں علماء کی 2 رائے ہیں، کیونکہ اس کے بارے میں قرآن و سنت خاموش ہیں. صحیح ہے نا؟ ابے بھائی بکرا ایک ہے اور ہو رہی ہے مرحوم ابا اور اما دونوں کی طرف سے، تو کیا آدھا آدھا ابا اما کو ثواب پہنچے گا یا پورے پورے بکرے کا پہنچے گا؟ سوال سمجھ میں آئے گا تو پھر جواب سمجھ میں آئے گا نا. تو اس میں علماء کی 2 رائے ہیں، کیونکہ قرآن و حدیث جہاں واضح نہیں ہو تو پھر اجتہاد ہوتا ہے نا. تو بعض جی نہیں، مرحوم میں زیادہ کے لیے بھی ہو سکتا ہے، زندہ میں تو ایک کے لیے ہی ہوگا. جو مرحومین ہیں ان میں پوری امت کے لیے جب نبی نے کر لیا تو صحیح نا، تو آپ بھی پوری امت کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اصل میں ہوتا وہ آپ ہی کی طرف سے ہے، تو آپ چونکہ ایک ہیں تو آپ ایک ہی بکرا کریں گے، لیکن اس کا ثواب پہنچایا جاتا ہے زیادہ لوگوں کو. تو وہ 2 کے لیے بھی ہو سکتا ہے، 10 کے لیے بھی ہو سکتا ہے، پوری امت کے لیے بھی ہو سکتا ہے، وہ زندوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ ہوگا پھر آپ کے لیے.
لیکن جب آپ قربانی دو کی طرف دو زندوں کے لیے کر رہے ہوتے ہیں پھر وہ دونوں کے لیے الگ الگ ہو رہی ہوتی ہے, اس میں ایک میں دو آدمی شریک نہیں ہو سکتے. لیکن صرف ثواب پہنچانے کی حد تک جہاں تک بات ہے تو ثواب پہنچانے میں تو دس کو پہنچا دیں آپ. تو اب علماء کہتے ہیں کہ بعض علماء کہتے ہیں ڈیوائڈ ہو کے پہنچتا ہے, صحیح ہے نا, اور بعض کہتے ہیں نہیں پورا ثواب اس کو بھی ملے گا پورا ثواب اس کو ملے گا, دونوں قول ہیں علماء کے. تو اس لیے افضل تو یہی ہے کہ ابا کے لیے الگ کر لیں اماں کے لیے الگ کر لیں, افضل یہی ہے. اور اگر نہیں کر سکتے دونوں کے لیے کر لیں, ایک ہی کر لیں دونوں کے لیے, اللہ پہنچانا چاہے گا تو دونوں کو پورے پورے, اور پھر گوشت کھا لیں دو چار دنوں کے اندر. کیونکہ وہ ایک آدمی نے خواب دیکھا کہ اس کا بکرا جو اس نے ذبح کیا تھا جنت میں ٹہل رہا ہے, دو مہینے بعد خواب دیکھا لیکن لنگڑا ہے. اس نے کہی تو میں نے پورا بکرا ذبح کیا تھا لنگڑا کیوں ہے؟ تو فرشتے نے بولا کہ ابھی تک چانپیں فریج میں رکھی ہوئی ہیں تمہاری, اس کی جو چانپیں ہیں وہ چانپیں نہیں سوری چانپیں تو یہاں کی ہوتی ہیں نا, اس کے جو پائے ہیں نا وہ ابھی تک کہاں رکھے ہوئے ہیں. اچھا یہ مسئلہ جو میں نے بیان کیا ابھی بیت اللہ کے ادب والا, اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ لوگ کہتے ہیں بیت اللہ کی چھت پہ چڑھنا جائز ہے تو پاؤں پھیلانا, بھی چھت پہ چڑھنا ایک تو اس لیے کہ بے ادبی نہیں ہے, دوسرا ضرورت بھی ہے. اب بیت اللہ کی چھت پہ کوئی کام ہوگا تو یا ایک یا تو یہ ہے کہ چھت پہ چڑھو یا یہ کہ ہیلی کاپٹر پہ جاؤ اور ہیلی کاپٹر اوپر گھومتا رہے اور چھت میں ریپیئرنگ کا کام کرتے رہو, تو ظاہر ہے یہ تو ضرورت بھی ہے, اس لیے پاؤں پھیلانے کو چھت پہ چڑھنے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. بعض لوگ کہتے ہیں جب چھت پہ چڑھنا جائز ہے تو پاؤں پھیلانا کیوں جائز نہیں ہے؟ تو بھائی وہاں چڑھنا ضرورت ہے, پاؤں پھیلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پاؤں پھیلانے کی ضرورت اس وقت ہوگی جب آپ کے گھٹنوں میں تکلیف ہے, تکلیف ہے تو آپ پھیلا سکتے ہیں, تکلیف نہیں ہے تو بلا وجہ بیت اللہ کی طرف پاؤں پھیلانا یہ درست نہیں ہے. بعض لوگ یہ دلیل دے سکتے ہیں کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے صحیح سند سے ثابت ہے کہ وہ یہ کہتے تھے کہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت بھی جائز ہے بشرطے کے سامنے کوئی آڑ موجود ہو, اور میدان میں جہاں آڑ نہیں ہوتی وہاں بیت اللہ کی طرف رخ کرنا جائز نہیں ہے. تو جب بیت اللہ کی طرف رخ کر کے اگر کوئی آڑ موجود ہے تو قضاء حاجت کی جا سکتی ہے, تو پاؤں کیوں نہیں پھیلائے جا سکتے؟ کیونکہ کتنی آڑیں ہیں درمیان میں. تو یاد رکھیں اس مسئلے میں صحابہ میں بھی اختلاف تھا. ترمذی کی حدیث ہے, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت, نہ اس کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت کرو نہ اس کی طرف پشت کر کے قضاء حاجت کرو. فرماتے ہیں کہ ہماری ہم شام میں تھے تو ہمارے جو بیت الخلاء تھے وہ ظاہر ہے وہ عمارتوں کے درمیان ہی تھے, تو وہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے بڑے ہوئے تھے, تو ہم جب اس میں بیٹھتے تھے تو اپنا رخ تھوڑا چینج کر کے بیٹھتے تھے. تو اس سے پتہ چلا کہ اس بارے میں دو صحابی کی رائے میں کیا ہے, اختلاف ہے. عبداللہ بن عمر نے حدیث بیان کی کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بیت اللہ کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت کر رہے ہیں. تو علماء یہ کہتے ہیں کہ دونوں طرف کی حدیثیں ہیں, ایک حدیث میں علل اطلاق ہمیں منع کیا جا رہا ہے کہ نہ بیت اللہ کی طرف رخ کر کے قضاء حاجت کرنی ہے نہ اس کی طرف پش کر کے, اس میں کوئی یہ شرط نہیں ہے کہ عمارت میں ہو یا کھلے میدان میں, جبکہ دوسری طرف نبی کا عمل ہے. تو اس عمل میں عبداللہ ابن عمر نے جو کچھ دیکھا اس کی تعویل کی جا سکتی ہے, قول کی تعویل کرنا مشکل. کیونکہ ظاہر ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت فرما رہے تھے تو اتنے غور سے دیکھنا ممکن نہیں ہے, اور بیت اللہ سے تھوڑا سا بھی انحراف کافی ہے, مکمل انحراف ضروری, تھوڑا سا بھی تو عین ممکن ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل رخ اس طرف نہ ہو, تھوڑا سا معمولی سا بھی ہو, لیکن عبداللہ بن عمر یہ سمجھے ہوں کہ بیت اللہ کی طرف رخ کیا ہوا ہے. دوسرے صحابی نے جو نبی کی حدیث کا مطلب سمجھا وہ بالکل اس کے برعکس ہے, انہوں نے کہا کہ یعنی شام میں جو عمارتیں تھیں ان کے درمیان بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے استغفار کرتے تھے اور رخ بھی اپنا تھوڑا سا چینج کرتے تھے. دو صحابی کے عمل میں ٹکراؤ ہو گیا, دونوں طرف حدیثیں ہیں, تو ہم پھر کہتے ہیں کہ قرآن سے فیصلہ کرواتے ہیں. قرآن یہ کہتا ہے کہ جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے تو یہ دل کے تقوی کی علامت ہے, تو تعظیم والے پہلو کو ہم اس موقع پہ ترجیح دیں گے. اور ضرورت بھی نہیں ہے نا, جب آپ لیٹرین بنا سکتے ہو بیت اللہ سے ہٹا کے بھی تو آپ کو کیا ضرورت ہے ادھر ہی رخ کر کے بناؤ, آپ دنیا میں باقی رخ کیا ختم ہو گئے ہیں؟ یہ ڈاکٹر نے آپ کو کہا ہے کہ اس رخ میں بیٹھ کے پیشاب کریں گے تو آپ کے گردے کی پتھری نکلے گی ورنہ نہیں نکلے گی, تو کیوں نہیں احتیاط والے پہلو پر عمل کیا جائے؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس لیے ہم یہ کہتے ہیں
کہ بیت اللہ کی طرف پاؤں کرنا، بیت اللہ کی طرف قضاء حاجت کرنا چاہے سامنے آڑ بھی موجود ہو، یہ ہماری نظر میں درست نہیں ہے، اس لیے اور اس میں احتیاط کے بھی خلاف ہے. ہاں ضرورت ہو تو ایک الگ بات ہے. اچھا میرے بھائی، زکوٰۃ کا نصاب نقدی میں کتنا ہے، اور اگر دو تین تولہ سونا ہو تو کتنے پیسوں پر زکوٰۃ واجب ہوگی؟ بھائی جتنا سونا ہے اس کی مارکیٹ ویلیو لگا لیں، اس کو 40 پہ ڈیوائڈ کر دیں، صحیح ہے. نقدی میں کتنا ہے؟ 52.5 تولہ چاندی تقریباً 45,000 کی ہے آج کل، 40-45,000. مفتی صاحب، اگر کوئی عورت غصے میں کہے کہ میں تو اسلام کو چھوڑا اور اللہ کو چھوڑا، تو کیا اس کا نکاح ختم ہو جائے گا؟ دوبارہ توبہ بھی کرے، دوبارہ بھی نکاح کرنا پڑے گا اس کو. میرے والد صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، کیا ہم ان کے نام کی قربانی کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں جی جناب، جلدی جلدی. مفتی صاحب بار بار گناہ ہو جاتا ہے، یہ پھر بتائیں گے. میں نے بتایا کہ اس کا یوٹیوب پہ لنک موجود ہے، بار بار جن سے گناہ ہو رہا ہے اس کا بچنے کا طریقہ کیا ہے، یوٹیوب پہ سرچ کریں مل جائے گا. 2019 مفتی صاحب، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ شرک پر بیان کریں، بھائی بیان کیا ہے، دوبارہ کریں گے. مفتی صاحب کیا عیسائی لڑکی سے نکاح کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں، مگر مسلمان لڑکیاں اگر کم پڑ جائیں تو پھر ان سے کر لیں. مسلمان بہت ہیں بھائی، پہلے ان کو نمٹاؤ، کیا خیال ہے، ان سے شادی کرو. بچے پتہ نہیں کیا پیدا ہوں گے، بڑے مسائل ہیں اس میں عیسائی لڑکی سے. کوئی مجبوری ہو، زنا کا خطرہ ہو پھر چلو ٹھیک ہے، یا کوئی رشتہ ہی نہ دے رہا ہو مسلمان لڑکیوں میں. مفتی صاحب، رات کو سورہ ملک پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ حدیث میں آتا ہے قبر کے عذاب سے حفاظت ہوتی ہے. لوگ قبرستان میں قبروں پر سورہ ملک سورہ تلاوت کرتے ہیں، کیا جائز ہے؟ تلاوت کرنے کے لیے قبرستان جانا جائز نہیں ہے. قبرستان گئے ویسے ہی قبروں کی زیارت کے لیے تاکہ آخرت کیا تھا، وہاں بیٹھ کے تلاوت بھی کر لی تو یہ جائز ہے. خاص اسپیشلی اس کام کے لیے قبرستان جانا، کیونکہ عبادت کے لیے مسجدیں ہیں اور گھر ہیں. نبی نے فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، گھروں میں عبادت کیا کرو. کیا مطلب؟ قبرستان میں عبادت نہیں ہوتی، قبرستان عبادت کی جگہ نہیں. ہاں آپ گئے، ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے بہتر ہے بھائی کچھ اچھا کام کر لو وہاں جا کے. ایک ہوتا ہے کوئی کام جا کے اچھا کر لینا، ایک ہوتا ہے اس کام کے لیے اسپیشلی وہاں جانا، دونوں میں فرق ہے. مفتی صاحب، اکثر دیکھا گیا ہے کہ انسانی غلطی کی وجہ سے کسی کی جان چلی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ اللہ کی مرضی تھی، اس کا وقت پورا ہو گیا. حالانکہ صاحب نظر آتا ہے انسانی غلطی تھی، وقت تو دیکھو اس کا پورا ہو گیا تھا تبھی گیا ہے وہ، لیکن غلطی آپ کی بھی تھی تو دونوں کو، اس وہ تو چلا گیا، اس کا وقت پورا ہو گیا، آپ کو سزا ملے گی کیونکہ آپ کو کیا پتا تھا اس کا وقت پورا ہو رہا ہے ابھی ہے. آپ کو کیا پتا تھا؟ آپ نے تو اپنے لحاظ سے جا کے غلطی کی، بے احتیاطی کی، ٹکر ماری نا، تو اس کی سزا آپ کو ملتی ہے. کیا تکافل کی پالیسی لینا جائز ہے؟ اس پر میں بیان کر چکا ہوں، تکافل پہ ہمیں کچھ علمی اشکالات ہیں جن کے ابھی تک ہمیں جواب نہیں ملے. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب، جن کی ہم خاک کے برابر بھی نہیں ہیں، وہ اس کو جائز کہتے ہیں، بڑے عالم ہیں، کوئی ان کے فتوے پر عمل کرتا ہے تو ٹھیک ہے، ہمیں ابھی تک اطمینان نہیں ہے اس کے جائز ہونے پر. اگر بینک میں اکاؤنٹ کھولنا ہو تو کون سے بینک میں کھولیں؟ مجبوری ہو کھولنا تو اسلامک بینک میں کھول لیں. بعض دفعہ سودی بینک میں اکاؤنٹ لوگوں نے کھولے ہوئے، وہ بھی بعض دفعہ مجبوری ہوتی ہے، اسلامک بینک میں کھل نہیں رہا ہوتا یا اور کوئی مسائل آ جاتے ہیں، تو بدگمان نہ ہوا کریں کسی کا سودی بینک میں اکاؤنٹ ہے، بدگمان نہ ہوا کریں، ہو سکتا ہے کسی مجبوری سے کھولا ہو، لیکن اس میں کرنٹ اکاؤنٹ کھولے پھر سودی بینک میں، پھر سودی اکاؤنٹ کھولنا. مفتی صاحب، میرا بیٹا 15 سال کا ہے اور گھر میں جماعت سے نماز پڑھنا چاہتا ہے، نئی مسجد میں آنا پڑے گا؟ مفتی صاحب، میں ٹیوشن پڑھاتا ہوں، اگر کسی وجہ سے آدھا مہینہ بچے نے نہیں پڑھا تو پھر کیا میرے اوپر یہ لازم ہے کہ میں آدھی فیس نہیں؟ اگر آپ گئے اور بچہ بیمار ہے جس کی وجہ سے وہ چھٹیاں کر رہا ہے تو آپ کو پوری فیس لے سکتے ہیں آپ، کیونکہ وہ بچے کی وجہ سے ہو رہی ہیں چھٹیاں، آپ نے تو اپنا پورا مہینہ اس کے لیے باؤنڈ، بولو بھائی، کر دیا. ہاں آپ خود ٹلے ماریں تو پھر والدین کو یہ اجازت ہے کہ وہ پہلے سے لا بنا دیں کہ اتنے ٹلے الاؤ ہیں، اس سے زیادہ الاؤ نہیں ہے، اس کی ہم تنخواہ کاٹیں گے، یہ فیس کاٹیں گے. بچے کی وجہ سے چھٹیاں ہو رہی ہیں تو آپ پوری تنخواہ لیں گے، وہ بچے کے وہ آپ اس میں سے وہ تنخواہ نکال سکتے. خانہ کعبہ کی طرف پاؤں کر کے سونا جائز ہے؟ نہیں، یہ میں نے پوری ڈیٹیل سے مسئلہ بتایا. شوال کے 6 روزوں کی فضیلت بتائیں، پورے سال کے روزوں کے برابر ہے، حدیث میں آتا ہے. عید کے دوسرے دن روزہ رکھنا ضروری نہیں، ضروری نہیں ہے، پورے شوال میں کبھی بھی رکھ سکتے ہیں ڈیوائڈ کر کے. میرے بھائی، بنا ٹوپی نماز پڑھنا کیسا ہے؟ بے ادبی ہے، یہ بھی ادب ہے نا نماز کا. ڈاکٹر ادیب رضوی صاحب کہتے ہیں کہ ایک انسان اپنی باڈی پارٹس دوسروں کو دے کر 17 لوگوں کی جان بچا سکتا ہے، پھر علماء اس سے منع کیوں کرتے ہیں؟ بھائی
کچھ پارٹس ایسے ہیں جو دینا جائز ہیں, کچھ پارٹ جائز نہیں ہیں, ان کی ڈیٹیل پھر کسی وقت بیان کروں گا. جو جائز نہیں ہے اس کی وجہ یہ کہ انسان اسپیئر پارٹ کی دکان, بولو بھائی, نہیں ہے. ڈیٹیل پھر کسی وقت. انسان ہے یہ کوئی اسپیئر پارٹ کی دکان؟ کیونکہ سب چیزیں لگ رہی ہیں آج کل. کچھ دن میں ایسا ہوگا, جنازہ آئے گا, شاپر میں گوشت رکھا ہوا ہوگا, بھائی یہ وسیم کباڑیے کا جنازہ ہے. تو بھائی وہ آنکھیں کہاں ہیں؟ کہہ رہے ہیں وہ عباسی والے لے گئے تھے, وہ ایک نابینا تھا اس کے فٹ کر دیے. بھائی ان کے گردے کہاں ہیں؟ کہہ رہے ہیں وہ دونوں گردے وسیم کے چھوٹے بھائی کے فٹ آ رہے تھے. اس کا ایک گردہ خراب تھا, ایک اس کے لگا دیا, ایک کلیم کے لگا دیا ہم نے. ابے ان کا گھٹنا کہاں ہے؟ کہہ رہے ہیں یار آپ نے ہی تو ٹکر ماری تھی ایک بندے کو, گھٹنا توڑا تھا جس کا, تو یہ گھٹنے کی بال نکال کے ہم نے, بولو بھائی, اس کے لگا دی. پھیپھڑے کہاں گئے؟ کہہ رہے ہیں وہ چمونی آپا کو ٹی بی ہوئی بھی تھی, ڈاکٹر کہہ رہے تھے ان کے فٹ آ جائیں گے یہ. ٹھیک ہے نا, ممکن ہے میں مبالغہ کر رہا ہوں, ایسا نہیں ہوتا, لیکن ایسا تقریباً ایسا ہی ہوگا. فریز ہو جائیں گے سب چیزیں کہ بھائی ابھی ضرورت نہیں ہے تو مستقبل میں پڑ سکتی ہے. تو سب جیسے انسان مرے گا, جو صحت مند لوگ ہیں نا, جو اچھے پرسنالٹی اچھی ہے, ان کی ساری چیزیں نکال کے سب فریز کر دی جائیں گی. پھر ایک بازار لگا کرے گا. آپ جائیں گے, یار کھوپڑی یہ ٹائٹ لگ رہی ہے, اس میں کیا ڈاکٹر صاحب میرا مغز سما سکتا ہے اس میں؟ میں مبالغہ کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے, ممکن ہے لوگ مذاق اڑائیں, تو وہ تو ایک چیز کو بیان کرنے کا طریقہ ہوتا ہے نا, لیکن یہی ہونے لگے گا, ہر چیز لگ رہی ہے. تو ڈاکٹر وہ پھر امام صاحب کہیں گے یہ دو چار بوٹیاں کوے کو کھلا دو جا کے. یہ کس کو کھلا دو؟ یہ جو جنازہ رکھا ہوا ہے نا چار پانچ بوٹیوں کا, یہ کس کو کھلا دو؟ کوے کو کھلا دو. آپ کہیں نہیں کوے کو نہیں, تو چلو کسی غریب کو کھلا دو جس کے پاس گوشت خریدنے کے پیسے, کیا خیال ہے بھائی؟ پیسے نہیں ہیں تو اچھا ہی, یہ قبر میں جا کے کیڑوں نے ہی کھانا ہے نا, تو کسی غریب کی میں پروٹین کی کمی ہوگی, وہ گوشت کھائے گا تو پروٹین پورے ہو جائیں گے, تو اس کی جان بچ جائے گی, تو کیا جا رہا ہے اس میں؟ اس لیے علماء کہتے ہیں اس میں اتنی آزادی نہیں ہے جتنا لوگوں نے اس کو عام کر لیا. کچھ شرطیں ہیں, بہت کڑی شرائط ہیں, ان کے ساتھ محدود پیمانے پر گنجائش دی جا سکتی ہے. یہ چونکہ ابھی ٹاپک نہیں ہے, تو آپ لوگ کوئی نہ وصیت کیا کریں کہ میرے مرنے کے بعد آنکھیں دے دو فلانا کو ڈونیشن, یہ اکارڈنگ تو شریعہ یہ چیز پسندیدہ نہیں ہے. اپنے پورے پرزوں کے ساتھ آپ دفن ہو, ٹھیک ہے نا. ہاں ہم کہتے ہیں کہ کسی کی پہلے سے آنکھیں غیر مسلم ڈونیٹ کر دیتے ہیں, وہ تو کر دی نا انہوں نے ڈونیٹ, وہ تو چلے گئے دنیا سے. اب وہ اگر کسی کی بینائی واپس آ جائے وہ لگا دیں, تو وہ ٹھیک ہے, ان کے مذہب میں ہے, وہ ان کے تو مذہب ہی نہیں ہے, وہ تو ہر چیز کو. تو آپ پورے پرزوں کے ساتھ زمین میں دفن ہو, انہی پورے پرزوں کے ساتھ قیامت میں اٹھیں آپ, ٹھیک ہے نا. اچھا میرے بھائی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ فضیلت والا عمل لا الہ الا اللہ ہے, اور سب سے زیادہ بہتر دعا استغفار ہے. کیا یہ حدیث صحیح ہے؟ جی ہاں بالکل. نبی صلی حضرت پورا پڑھیے گا مفتی صاحب, بخاری شریف میں ایک حدیث میں جس میں حضرت عمر کے پاؤں میں درد تھا, تو ایک صحابی نے کہا کہ اپنے محبوب کو پکارو, تو عمر نے کیا یا محمد اور کہا ان کے پیر کا درد ٹھیک ہو گیا. اس حدیث سے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مشکل وقت میں, غلط ہے, ایسا نہیں ہے کچھ. یہ پوری حدیث میں نکال کے لاؤں گا پھر انشاءاللہ. اس پہ حدیث کا نمبر بھی نہیں لکھا ہوا, لکھا ہے نمبر؟ ان سے کہیں حدیث کا نمبر دیں, ریفرنس دیں, پھر اس پہ بات ہوگی. حضرت حج کا بدلہ یعنی والدین کے لیے کر سکتے ہیں, روزانہ کا کیا بدلہ ہے مرحوم کے لیے؟ بھائی والدین کے لیے جو چاہے نیکی کریں, سب سے بہتر نیکی صدقات و خیرات اور دعا, جس کا حدیث میں صراحتاً حکم ہے. لوگ صدقہ اور دعا کو زیادہ فوکس نہیں کرتے. صدقہ کریں زیادہ سے زیادہ ان کے لیے, دعائیں مانگیں ان کے لیے, پیسے بچاتے ہیں. ابا اماں نے اتنا پیسہ خرچ کیا تو بس صدقہ کرو یار ابا اماں کے لیے. یار نماز میں کم سے کم کتنی آیتیں پڑھیں؟ ایک چھوٹی آیت یا تین بڑی آیتیں؟ استنجا وضو کے بغیر ہے یا وضو میں آتا ہے؟ استنجا اور وضو دو الگ الگ چیزیں, ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں جب بھی وضو کرو استنجا کرنا پہلے فرض ہے, تو ایسا نہیں ہے بھائی. ہو گیا, چلیے اللہ. اور کسی نے کوئی سوال پوچھنا ہو آپ میں سے کھڑے ہو کر پوچھ سکتے. اچھا ان کا نکاح بھی ہو بھائی, دولہا بھائی معذرت, جلدی سے نکاح ہوگا, دو منٹ میں جلدی آ جائیں, دو منٹ کے اندر جلدی سے دلہن کے وکیل کو بلائیں, بس جلدی جلدی ان شارٹ.
الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ تعالی علیہ وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى. جی جناب, لڑکی کے وکیل کدھر ہیں؟ دلہن کے وکیل آپ ہیں. مجھے ذرا فارم دیتے ہیں تاکہ دلہن کا اور دولہا کا نام پکارنے میں آسانی ہو. دولہا بھائی عمیر احمد صدیقی آپ ہیں, آپ دلہن کے وکیل ہیں. آپ نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں امرین تاج امان اللہ کا نکاح 54,000 روپے مہر میں عمیر احمد صدیقی ول شبیر احمد صدیقی سے کروں. اجازت ہے؟ ہوشیار, اٹینشن, دیکھ لو ابھی بھی ٹائم ہے تمہارے پاس, بعد میں نہیں بولنا ہیں, پورے فارم میں ہو, بعد میں بکرو گے تو نہیں اپنی بات سے, سوچ لو پھر. وہ ایک آدمی نے کہا نا کہ دولہا گھوڑے پہ بیٹھ کے کیوں آتا ہے, اس نے کہا اس کو چانس دیا جاتا ہے ابھی بھی موقع ہے بھاگ جا. اس لیے دولہے کے لیے گھوڑے کا انتظام کیا جاتا تھا, بیٹا ابھی بھی چانس ہے. اچھا بھائی, عمیر احمد صدیقی, میں ایسی مذاق کر رہا ہوں یار, عمیر احمد صدیقی ول شبیر احمد صدیقی, میں نے آپ کا نکاح امرین تاج بنت امان اللہ ان سے 54,000 روپے, یہ 51 ہے 54 ہے 51, امرین تاج بنت امان اللہ سے میں نے 51,000 روپے کے عوض میں آپ کا نکاح کیا, آپ نے قبول کیا؟ زور سے ذرا جزاک اللہ. دعا کریں جی اللہ تعالیٰ برکت دے نکاح میں. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اے اللہ, اس نکاح کو اپنے دربار میں قبول فرما. اے اللہ, اس کی برکتیں میاں بیوی کو کامل طور پہ نصیب فرما. دادم حیات محبت الفت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ, اس نکاح کو دونوں خاندانوں میں جوڑ کا ذریعہ بنا, دونوں خاندانوں میں محبت الفت کا ذریعہ بنا. دونوں خاندانوں کو آپس کے اختلاف و انتشار سے, لڑائی جھگڑوں سے, شیطان کے ہر قسم کے شر سے اللہ محفوظ فرما. جس کی بھی جو جائز مراد ہو اللہ اس کی مراد کو پورا فرما. اللہم انا نسألوک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم انت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ تعالیٰ مبارک کرے جی. تھینکس فار واچنگ, ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک, کمنٹ, شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو مفتی طارق مسعود, فیمس اسکالر.